अस्सलाम वालेकुम। आज का पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और उन पर कमेंट करना मत भूलिए। जज़ाकल्लाह। चलें शुरू करते हैं। सर, आप अंदर नहीं जा सकते। रिसेप्शन पर बैठा लड़का मीर अरसलान को रोकता ही रह गया, लेकिन वो जायशा के सर पर पहुंच चुका था, जिस पर जायशा ने चौकीदार को आवाज़ दी, जिस पर वो भागता हुआ अंदर आया। आइंदा अगर ये आदमी इधर आए तो इसको दफ्तर में घुसने मत देना। उसने मीर अरसलान की तरफ गुस्से से देखा। जी मैडम, मैंने तो बहुत रोका था, लेकिन ये कहते हैं कि तुम शायद मुझे जानते नहीं हो कि मैं कौन हूँ। चौकीदार बेबसी से बोला। ठीक है, आप जाएं। जायशा चौकीदार को भेज के मीर सलाम की तरफ मुतवज्जा हुई, जो भरपूर नजरों से उसके खूबसूरत चेहरे के रंगों का जायजा ले रहा था। तुम जैसा लोफर इंसान मैंने आज तक अपनी जिंदगी में नहीं देखा, उसने गुस्से से कहा। मैडम, मैंने क्या लोफरपन कर दिया आपसे? चलो, अगर आप लोफर कहते हैं तो ये खिताब भी मंजूर है। ये कहते हुए वो कुर्सी पर टांग जमाते हुए बैठ गया तो जायशा का दिल क्या उसका सर फाड़ दे। पिटाई करने को दिल चाह रहा है तो कर दो मेरी जान, तुम्हारे लिए तो कुछ भी। वो मुस्कुराते हुए बोला तो जायशा ने उस पर थप्पड़ मारना चाहा तो मीर अरसलान ने उसका हाथ पकड़ लिया। छोड़ो मेरा हाथ, बदतमीज इंसान, मैं तुम्हारा हशर कर दूंगी। वो गुस्से से पागल हो रही थी। हशर तो तुम पहले ही मेरा कर चुकी हो, वो जुमानी अंदाज में बोला। अच्छा छोड़ो इन बातों को, जो बात मैं करना आया हूँ वो तुम मुझे भुला रही हो। अच्छा पहले चाय का एक कप तो मंगवाओ, फिर आराम से बात करते हैं। वो ऐसे बात कर रहा था जैसे उनकी बहुत दोस्ती हो। जो बकवास करनी है करो और दफा हो जाओ यहाँ से, वो गुस्से से गुर्राई। मैं जो बात करने आया हूँ वो बकवास नहीं है, मैं सीरियस हूँ जायशा, मजाक नहीं कर रहा। माना कि मेरा इमेज बहुत खराब है तुम्हारी नजरों में, लेकिन तुम पहले आजमा लो फिर हाँ कहना। मीर अरसलान तुमसे शादी करना चाहता है, बनोगी मेरी ड्रीम गर्ल। अरसलान ने उसके चेहरे के बदलते रंगों को बड़े गौर से देखते हुए कहा। उसके चेहरे के कई रंग बदले, फिर आखिर में वो कहका लगाकर हंसने लगी तो मीर अरसलान खासा बदमजा हुआ। मैंने कोई लतीफ़ा सुना दिया जो तुम ऐसे हंस रही हो? वो मुंह बनाकर बोला तो उसके हंसी में कमी वाक़ हुई। क्या सारे शहर की लड़कियां मर गई हैं जो मीर अरसलान मुझे प्रपोज कर रहा है? उसने तंज़िया अंदाज में कहा। सारा शहर क्या, पूरी दुनिया की लड़कियों में से अब कोई भी लड़की मीर अरसलान को अच्छी नहीं लगती, सिवाय एक लड़की के, मीर अरसलान ने भारी लहजे में कहा। जायशा के चेहरे पर गजब के आसार नमूदार हुए। सारे जहान की लड़कियों से अफेयर चला चला कर अब मुझ पर बस नहीं चला तो शादी की ही ऑफर कर दी, वो इसलिए कि तुम्हें पता है कि मैं तुम्हारे साथ दोस्ती किसी भी सूरत में नहीं करूंगी। वाओ अमेजिंग मिस्टर, क्या कहने आपकी जहानत के। आपको उसकी आंखों से शरारे फूट रहे थे और मीर अरसलान को ऐसा लगा कि वो इन शरारों में जलकर खाकस्तर हो जाएगा। ये हरबे कहीं और जाकर आजमाओ, जायशा को तुम जैसे मर्दों से सख्त नफरत है जो गली गली मंडलाते हैं। चले जाओ मिस्टर अरसलान यहाँ से, और अब दोबारा मुझसे मिलने की कोशिश मत करना। वो दांत पीसकर एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोली तो एक पल में मीर अरसलान का चेहरा धुआं धुआं हो गया। जायशा, मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल सिंसियर हूँ, वो घुटी घुटी आवाज में बोला। अंदाज में बेबसी थी, वो कैसे उस लड़की को अपने खलूस का यकीन दिलाए। लेकिन मैं तुम्हारे साथ सिंसियर नहीं हूँ, ये कहकर वो गुस्से से अपने कैबिन से बाहर निकली तो दूसरी तरफ से आती रजा बुखारी से टकराते टकराते बची, जिस पर रजा ने गौर से उसके चेहरे को देखा जो गुस्से से लाल भभूका हो रहा था। जब मीर और सलान को उसके कैबिन से बाहर निकलते देखा तो उलझन का शिकार हो गया। कैसे हैं रजा साहब आप? मीर और सलाम अपनी कैफियत पर काबू पाते हुए बोला। ठीक हूँ मैं, आप इधर कैसे? रजा ने हैरत से सवाल किया तो एक फीकी सी मुस्कुराहट मीर और सलान के चेहरे पर उभरी। एक जरूरी काम से आया था, वो ये कहकर बाहर की जाने बढ़ा और रजा के पीछे आते हुए हमदानी को पता चल गया कि वो किस जरूरी काम से आया था। अब अगला सीन। वो अस्पताल से घर लौटी तो सबसे पहले फ्रेश होकर रबिया के कमरे की जाने बढ़ी। वो इस वक्त बच्चों के साथ लगी हुई थी। उसे देखकर मुंह बनाया तो एक मुस्कुराहट मुस्ताब के लबों को छू गई। उसे पता चल गया कि वो उससे नाराज है। क्या हुआ है आप ही, आप मुझसे नाराज हैं? वो ये कहते हुए उसके पास बैठ गई। मामा, आप आंटी से नाराज हैं? अरा मासूमियत से बोला तो मुस्ताब उसे प्यार करने लगी। हाँ, आपकी मामा ना मुझसे नाराज हैं, तो आप अपनी मामा से बोलो कि आंटी से राजी हो जाएं। मुस्ताब का नखियों से रबिया को देखते हुए बोली। हाँ मैं नाराज हूँ तुमसे। भाई एक बात की हद होती है, एक बात मैं तुम्हें कितने दफा समझाऊं, लेकिन तुम पर कोई असर ही नहीं होता। रबिया ने अपनी मजीद नाराजगी जताई। और अब मैं कैसे अपनी बहन को राजी कर सकती हूँ?
वो मुस्कुराते हुए बोली। रबिया को लगा कि उससे अब कभी भी नाराज नहीं हो सकती। एक शर्ट पर मैं राजी होंगी, वो अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए बोली। आपकी हर शर्ट मुझे मंजूर है, मुस्तजाब ने अपने गीलों बालों पर उंगली चलाते हुए कहा। ये जो हुलिया बनाए फिरती हो ना, हवेली की मुलाजमाएं क्या कहती होंगी इस लड़की की शादी को कोई भी खुशी नहीं है। अपने अंदाज और अतवार बदलो मुस्तजाब, माना कि तुम बहुत खूबसूरत हो, लेकिन अब इतनी भी क्या लापरवाही, वो उसे समझाते हुए बोली। आप ही मुझे हैवी ड्रेसेस नहीं पहने जाते, उसने अपनी प्रॉब्लम बताई। मैंने कब कहा कि तुम हैवी ड्रेसेस पहनो, हल्के ड्रेसेस पहन लो, तुम्हारे कान भी खाली हैं, गला भी खाली है। ये बस तुमने कंगन पहने हुए हैं, वो भी शायद उदय ने जबरदस्ती पहनाए होंगे, वो हल्का सा डांटते हुए बोली। ठीक है अभी अब कोशिश करूंगी, अब तो मान जाएं, वो नरमी से बोली तो रबिया ने उसे अपने साथ लगा लिया। मैं तुमसे नाराज नहीं हो सकती मुस्तजाब, बस वक्ती गुस्सा था जो तुमने ठीक कर दिया, वो प्यार से बोली तो मुस्तजाब के चेहरे से खुशी फूट पड़ी। काफी रात हो चुकी थी लेकिन अदन अभी तक घर नहीं लौटा था। मुस्तजाब तो मजे से सोफे पर सो गई। रात के 1 बजे अदन अपने कमरे में दाखिल हुआ तो उसको सोते हुए पाया। वो भी तरतीब से सोफे पर सोई हुई थी, एक बाजू सीने पर जबकि दूसरा बाजू सोफे के नीचे लटका हुआ था। कई लम्हों तक उदन उसको देखता रहा, फिर अपनी बेख्तियारी को कोसते हुए चेंज करने चला गया। वो वापस आया तो वो हनूस उसी पोजीशन में सो रही थी। कुछ सोचता हुआ उसके करीब आया तो उसका जो बाजू नीचे लटकता रहा था उसको उठा के ऊपर रख दिया। बालों की कुछ लटें चेहरे पर फैलकर उसके हुस्न का मजीद 4 चांद लगा रही थीं। वो अपने जज्बों पर बंद बांधा हुआ सोने के लिए बेड की तरफ बढ़ा। जब से मुस्तजाब उसकी जिंदगी में आई थी तो उसकी रूटीन ही बदलना शुरू हो गई थी। वो जो सुबह सुबह नमाज अदा करने के बाद वर्जिश करता था, अब इन रद्द जगहों से उसकी आंख काफी देर से खुलती थी। आज भी कमरे में खटर पटर की आवाज से उसकी आंख खुली थी। वो ड्रेसिंग टेबल के सामने बैठकर अपने बाल संवार रही थी। हल्के से कढ़ाई वाले ब्राउन कलर के सूट में वो जच रही थी। शायद कल वाली क्लास का असर था कि लबों पर लिपस्टिक भी मौजूद थी और कानों में टॉप्स भी पहन रही थी। गहरी निगाहों के इर्तिकाज का असर था कि उसने बेड की तरफ देखा तो वो उसे ही देख रहा था, जिस पर मुस्तजाब के चेहरे पर एक नागवार तासुर उभरा। अगर सुबह नमाज के लिए उठ गई थी तो मुझे भी उठा देना था, वो बेड से उठते हुए बोला। अपनी बेख्तियारी पर काबू पा चुका था। मुझे क्या पता कि तुम रात को कब आए या तुम्हें कितनी देर तक सोना है, वो दूसरे कान में टॉप्स पहनकर अपना तनकीदी जायजा लेकर शीशे के सामने से हट गई। आइंदा अगर मैं ना उठा तो मुझे नमाज के टाइम उठा देना। उसे पता था कि मुस्तजाब भी बाकायदगी से नमाज अदा करती है। वो ये कहता हुआ अपने कपड़े निकालने लगा तो वो बैग उठाकर कमरे से जाने लगी। कहाँ जा रही हो, उसे देखते हुए पूछा। हॉस्पिटल, और कहाँ, उसे जहर लग रहे थे उसके सवालों जवाब। ठीक है तो मेरे लिए भी नाश्ता लगवाओ, मैं 10 मिनट में नीचे आ रहा हूँ, वो ये कहता हुआ वॉशरूम में घुस गया तो उसके हुक्म पर बेचोताब खाते हुए नीचे चली गई। जल्दी जल्दी नाश्ता किया और हॉस्पिटल के लिए निकल गई। जब वो फ्रेश होकर नीचे आया तो वो जा चुकी थी। वो बगैर नाश्ता किए ही अपनी गाड़ी की तरफ गुस्से से बढ़ा। अभी वो हॉस्पिटल जाकर बैठी ही थी कि उसके सर पर पहुंच चुका था। वो हैरानगी से देखने लगी जबकि वो कहर बरसाती नजरों से उसकी तरफ बढ़ा। जब मैं कह रहा था मैं नीचे आ रहा हूं तो फिर क्यों आई हो, इतनी जल्दी किस बात की थी, वो उसकी कुर्सी के दोनों तरफ मजबूती से हाथ रखते हुए बोला तो उसके कलोन की महक उसके हवास मुख्तल करने लगी। अगर मैं आ गई हूं तो तुम्हें क्या मसला है, और ये हॉस्पिटल है, तुम्हारा कमरा नहीं, वो गुस्से से अपना चेहरा दूसरी तरफ करते हुए बोली तो उदन अपने ऊपर काबू खोने लगा। काम करने वाला लड़का कमरे में आने लगा तो अदन ने एक गहर बड़ी नजर उस पर डाली और कमरे का दरवाजा धाड़ से बंद किया, जिस पर वो गुस्से से अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। क्या बदतमीजी है अदन, वो झुंझुला कर बोली। अभी तो मैंने कोई बदतमीजी ही नहीं की है मिसेस, ये कहते हुए उसने उसकी कलाई थाम ली तो वो छुड़वाने लगी तो वो गिरफ्त और मजबूत हो गई। अदन यू आर हर्टिंग मी, वो गुस्से और बेबसी की मिली जुली कैफियत से बोली। नहीं छोड़ूंगा जब तक ये ना समझा दूं कि मेरी बात रद्द करने की कुछ तो सजा मिलेगी, वो उसके चेहरा ऊपर करते हुए बोला तो उसकी मजबूत गिरफ्त में फड़फड़ा कर रह गई। चेहरा ऊंचा करके अपना चेहरा उसके चेहरे से मिस किया तो तड़प कर रह गई। आइंदा मेरी बात को अहमियत दोगी या नहीं, वो उसके कान में सरगोशी करते हुए बोला। दूंगी, छोड़ो मुझे, वो गुस्सा और बेबसी की मिली जुली कैफियत से बोली तो एक खूबसूरत मुस्कुराहट अदन ऐदर के लबों को छू गई जो उसको जहर लगी। उम्मीद है कि तुम आइंदा ऐसा खूबसूरत मौका नहीं दोगी, ये कहते हुए उसकी पेशानी पर लब रखकर पीछे हट गया। वो सोचने लगे कि ये इंसान किसी भी वक्त कुछ भी कर सकता है। क्या तुम इस तरह मुझसे अपनी हर नाजायज बात मनवाओगे, तुम अव्वल दर्जे के ब्लैकमेलर हो,
वो अपना एतमाद बहाल कर चुकी थी। अच्छा, मैंने तो ये बोला था कि तुम मेरे लिए नाश्ता लगवाओ, इसमें नाजायज बात कहाँ से आ गई? वो पुरसकून तरीके से बोला। मेरे करीब आने के बहाने तलाश करते हो तुम। इस पर अदनान हैदर ने उसे हैरत से देखा। मुझे तुम्हारे करीब आने के लिए किसी भी बहाने की जरूरत नहीं है मिसेस। जब चाहूँ तुम्हारे करीब आ सकता हूँ। जहां तक बहाना बनाने की बात है तो तुम मुझे ऐसा मौका ही ना दिया करो। उम्मीद है आइंदा एहतियात करोगी। वो दिल जलाने वाले अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला तो वो यकटक उसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखने लगी, जो गुस्से के बगैर बहुत अच्छा लग रहा था। लेकिन दूसरे ही पल उसको उसकी धौंस याद आई तो वो जहर लगने लगा। तुम्हारा वादा कहाँ गया? वो उसको कुछ याद दिलाते हुए बोली। जहां तक वादे की बात है तो मैंने खयानत नहीं की। अपने वादे की पादाश में बहुत छूट दे रखी है तुम्हें। वो मानी खेज नजर उस पर डालकर बोला। अच्छा अब जाओ यहाँ से, मुझे कुछ काम करना है। बाहर मरीज भी आ चुके हैं और तुम यहाँ पर बैठ कर मेरा वक्त बर्बाद कर रहे हो। वो गुस्से से बोली। अगर ना जाऊं तो? वो टेबल पर अपनी दोनों टांगे पसारते हुए बोला। वो बेबसी से उसे देखने लगी। अदन हैदर को यह मंजर लुत्फ दे रहा था। कुछ बेकरारियों को करार मिला था। प्लीज अदन, जाओ यहाँ से। अब वो उसके करीब जाकर मन्नत भरे अंदाज में बोली तो अदन का दिल किया उसके अंदाज पर दो जहां वार दे। एकदम खुलकर मुस्कुराया। ठीक है, चलता हूँ। ये कहते हुए उसकी कंगन वाली कलाई होंठों से लगाई तो वो उसकी गुस्ताखियों पर अपने आप को कोसने लगी कि वो क्यों इसकी बात रद्द करके हॉस्पिटल आई थी। एक गहरी निगाह उस पर डालकर बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए तो वो लड़का दरवाजे के पास खड़ा था। आइंदा जब मैं हूं तो मुझे ऐसे दरवाजे पर नजर मत आना। वो उस लड़के पर नजर डालकर बाहर निकल गया। मुस्तजाब, तुम एक दलदल में कदम रख चुकी हो। ये सब चीजें इतनी आसान नहीं है जितना तुम समझ रही हो। उसकी माँ की आवाज उसके कानों में गूंजी तो वो सर पकड़कर बैठ गई। अपनी कलाई को देखा जहां पर अभी भी उसका जलता हुआ लम्स महसूस हो रहा था। अब अगला सीन। और आज हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं मलिक दिलावर, जो कि सूबाई असेंबली के रुकन भी हैं और वजीर आला के मशीर भी रह चुके हैं। हम उनको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। जायशा की आवाज पर मलिक दिलावर ने गुस्से से पूरे अमले को घूरा। सर, परवेज साहब की गाड़ी रास्ते में खराब हो गई है, इसलिए वो पहुंच नहीं सके। इसलिए जायशा ही अब आपका इंटरव्यू लेगी। हमदानी ने मलिक दिलावर का गुस्सा कम करना चाहा, जिस पर वो सिर्फ उसको देख कर रह गया, क्योंकि प्रोग्राम लाइव जा रहा था और वहां से उठ भी नहीं सकता था। सर, पहले तो हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। तकरीबन सभी सियासतदान हमारे प्रोग्राम्स में आ चुके हैं। आपके साथ मेरा पहला इंटरव्यू है। जायशा तेज तेज बोलते हुए दिलावर मलिक से मुखातिब थी, जिस पर वो सिर्फ मुस्कुरा कर रह गया। सवाल जवाब का सिलसिला शुरू हो चुका था। पहले सवालात तो बिल्कुल नॉर्मल थे, जिनका जवाब मलिक दिलावर ने बड़े पुरएतमाद तरीके से दिया। सर, मैं आपके गांव का दौरा कर चुकी हूँ। बहुत सारे मसाइल बिखरे पड़े हैं, लेकिन एक अच्छी बात जो मैंने देखी है वो आपकी भतीजी है। वो उस गांव के सेहत के मसाइल हल करना चाहती है। जायशा ने प्रोफेशनल अंदाज में कहा। जी हाँ, मेरी भतीजी एक बहुत ही काबिल डॉक्टर है और बाहर से पढ़कर आई है। इस सिलसिले में उसने अपना काम भी करना शुरू कर दिया है। हमारे गांव के हॉस्पिटल में हम मरीजों को मुफ्त अदवियात दे रहे हैं। दिलावर मलिक पहले तो मुस्तजाब के जिक्र पर परेशान हुआ, फिर उसके काम को अपने हक में अच्छा जानते हुए वजाहत दी, जिस पर एक पूरी स्टार मुस्कुराहट जायशा के लबों को छू गई। और उसको अस्पताल कहना तो ज्यादती होगी, क्योंकि वो गांव के लोगों के लिए बहुत ही छोटा है। लेकिन एक बात जो मुझे अच्छी लगी, वो आपकी भतीजी कह रही थी कि वो इस गांव में बहुत बड़ा अस्पताल बनाना चाह रही है। क्या आप उनका साथ देंगे? इस सवाल पर वो गड़बड़ा कर रह गया। जी हाँ, क्यों नहीं। दिलावर मलिक सिर्फ इतना ही कह सका। अंदर ही अंदर वो उस लड़की पर बेचोताब खा रहा था, जो बड़ी खूबसूरती से उसे उसकी बातों में ही फंसा रही थी। कब तक आप हॉस्पिटल का काम शुरू कर रहे हैं? यह सवाल उसे थप्पड़ की तरह लगा। मैंने कहा ना आपसे कि हम जल्दी शुरू कर देंगे। वो अपनी कैफियत पर काबू पाते हुए बोला। जल्दी का मतलब आज या एक दो माह बाद या साल बाद? जायशा ने मुस्कुराते हुए सवाल किया। लाइव प्रोग्राम में उसने एक जबरदस्त किस्म की घूरी जायशा पर डाली थी। सर, पहले भी आपने कई मंसूबों का ऐलान किया था, लेकिन कोई भी उनमें से पूरा ना हो सका। इसलिए मैं पूछ रही हूँ कि ये भी पहले मंसूबों की तरह होगा या इस पर अमल होगा? जायशा अब अपनी फॉर्म में आ चुकी थी और हमदानी जेरे लब मुस्कुरा रहा था, जबकि रजा बुखारी टीवी पर बैठ के सारी कार्रवाई देख रहा था और जायशा को उसकी बहादुरी पर दिल ही दिल में दाद दे रहा था। एक तो जो आप एंकर लोग हैं, वो यही चाहते हैं ना कि हम इधर मुंह से बात निकालें और इधर पूरी हो जाए।
دلاور ملک نے غصہ دباتے ہوئے کہا۔ ایک طنزیہ مسکراہٹ عائشہ کے لبوں کو چھو گئی۔ سر، کاغذات نامزدگی میں آپ نے ایک ہی شادی لکھوائی ہے، جبکہ میرے مطابق آپ نے 3 شادیاں کر رکھی ہیں۔ وہ دلاور ملک کے سر پر بم پھوڑ کے بڑے آرام سے اسے دیکھ رہی تھی۔ دلاور ملک کا دل کیا کہ اس لڑکی کو وہیں پر بیٹھا بیٹھا قتل کر دے۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ کو ایسی غلط خبریں کہاں سے ملتی ہیں۔ آپ کبھی بھی کہیں بھی کسی کی بھی عزت اتار سکتی ہیں۔ وہ غصے سے بولا۔ سر، آپ کی دونوں خفیہ شادیوں کے ثبوت ہیں میرے پاس۔ اس پر اعتماد لہجے پر دلاور ملک کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ مس عائشہ، مجھے لگتا ہے آپ ہمارے دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہیں، اس لیے آپ مجھے اپنے پروگرام میں بلا کر بے عزت کرنے پر تلی ہوئی ہیں۔ یہ کہتے ہوئے ملک دلاور لائیو پروگرام سے اٹھ گیا۔ عائشہ کے پروگرام کی ریٹنگ آسمان کو چھونے لگی۔ ملک دلاور غصے سے دھاڑتا ہوا چینل کے آفس سے باہر نکل گیا، جبکہ کچھ سوچتی ہوئی عائشہ کی آنکھیں نمکین چھلکانے کو تیار تھیں، جس کو چھپانے کے لیے واش روم میں چلی گئی۔ گھر میں فردوس بیگم کو نیند کی گولی دے کر آئی تھی تاکہ وہ اس کا پروگرام نہ دیکھ سکیں۔ ہمدانی اپنے آفس میں بیٹھا حیران ہو رہا تھا کہ اس طرح کی معلومات عائشہ نے کہاں سے حاصل کی۔ کافی دیر بعد وہ واش روم سے باہر نکلی تو ہمدانی کو اپنے کیبن میں بیٹھے ہوئے پایا۔ کیا ہوا عائشہ، تم رو رہی تھی؟ اس نے اس کی سوجی ہوئی آنکھیں دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں سر، بس کچھ نہیں، میں گھر جانا چاہوں گی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنا بیگ اٹھایا۔ عائشہ، آر یو اوکے؟ ہمدانی نے قریب آ کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تو وہ نظریں چرا کر رہ گئی۔ سر، میں ٹھیک ہوں۔ یہ کہہ کے وہ اپنے کیبن سے باہر نکل گئی۔ اب اگلا سین۔ پورے میڈیا میں دلاور ملک کی 3 شادیوں کی خبریں گردش کر رہی تھیں۔ جب مسجاد نے یوٹیوب پر ریکارڈ پروگرام دیکھا تو اس لڑکی کی ہمت اور بہادری کو داد دیے بغیر نہ رہ سکی۔ کچھ یاد آنے پر اپنے بیگ سے عائشہ کا کارڈ نکالا اور موبائل نمبر پر اس کا نمبر ملانے لگی۔ اس کا نمبر مسلسل بن جا رہا تھا۔ میر اور سلان نے بھی اس کے پروگرام کے کلپس دیکھ لیے تھے۔ اس نے بھی عائشہ کا نمبر ملایا جو ہنوز بن جا رہا تھا۔ رضا بخاری اور ہمدانی بھی اس کا نمبر ملا رہے تھے، لیکن بن جا رہا تھا، جس پر رضا بخاری کو ایک دم پریشانی نے آ گھیرا۔ اس نے وہاں کے چوکیدار کو فون کیا، جس پر اس نے بتایا کہ عائشہ کب کی گھر آ چکی ہے۔ رضا بخاری کچھ سوچتا ہوا حنان کو لے کر اسے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ 2-3 دفعہ بیل دینے پر عائشہ نے دروازہ کھولا تو وہاں اسے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ شاید رو رو کے آنکھیں سوجی ہوئی تھیں۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر رضا بخاری کے دل کو کچھ ہونے لگا۔ کیا ہوا عائشہ؟ رضا بخاری نے پریشانی سے پوچھا۔ کچھ نہیں سر، بس طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ آپ آئیں اندر۔ یہ کہتے ہوئے اس نے راستہ چھوڑا۔ رضا بخاری کے پیچھے سے نکل کر ایک دم حنان نے آ کر اسے پکڑ لیا۔ اس پر وہ خوشی سے چیخنے لگی۔ میرا بچہ مجھ سے ملنے آیا ہے۔ وہ اس کے دیکھ کر ساری پریشانی بھول گئی۔ تھینک یو سر، جو آپ حنان کو ادھر لے آئے۔ یہ کہتے ہوئے حنان کو پیار کرنے لگی۔ آپ آج مجھ سے ملنے نہیں آئی نا انی، پھر میں آ گیا۔ یہ کہتے ہوئے عائشہ کے سینے سے لگ گیا۔ سر، میں آپ کے لیے چائے لے کر آتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ اٹھنے لگی تو رضا بخاری نے اسے منع کر دیا۔ عائشہ، مجھے لگتا ہے کہ تم ہم سے کچھ چھپا رہی ہو۔ کیا پریشانی ہے؟ تم شیئر کر سکتی ہو۔ رضا بخاری نے اس کے چہرے کی طرف بہت غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ایک لمحے کے لیے اس مہربان کو دیکھ کر سب بھولنے لگی۔ سر، جب آپ اپنی زندگی میں مجھے شامل کریں گے تو سب کچھ شیئر کروں گی، وہ اپنے مخصوص انداز میں بولی۔ رضا بخاری بہت غصے سے اسے دیکھنے لگا۔ اسے تو یہ لگا تھا کہ اس کے واضح انکار کے بعد عائشہ بھی اس موضوع پر کوئی بات بھی نہیں کرے گی، لیکن شاید اس کی بھول تھی۔ وہ اپنے ارادوں میں مصمم لگ رہی تھی۔ رضا بخاری ایک دم سے غصے سے اٹھا اور زبردستی حنان کو لے کر باہر کی طرف نکلتا چلا گیا، اور پیچھے وہ اپنے ہاتھ کی لکیروں کو گھورنے لگی۔ پتہ نہیں یہ انسان اس کی قسمت میں تھا بھی کہ نہیں۔ صبح جب وہ آفس کے لیے نکلی تو کافی حد تک اپنے آپ کو سنبھال چکی تھی۔ بلیک کلر کی کرولا اس کی گاڑی کے سامنے آ کر رکی تو اس کو کسی گڑبڑ کا احساس ہوا، لیکن اچانک اس گاڑی میں سے 5 دیوہکل نما آدمی اسلحے سمیت باہر نکل کر اس کی گاڑی کی جانب بڑھے۔ باہر نکلو لڑکی، نہیں تو ڈرائیور سمیت اڑا دیں گے، ان میں سے ایک آدمی نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم ڈرائیور کو چھوڑ دو، میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں، عائشہ نے ہار مارنے والے انداز میں کہا۔ چاروں طرف سے اپنی پسٹل کا رخ اس لڑکی کی طرف موڑو، کیونکہ یہ بہت تیز لڑکی ہے، ان میں سے ایک آدمی نے باقی 4 آدمیوں کو اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ مدثر جو اپنی گن نکالنے ہی لگا تھا اپنے ہاتھوں کو روک دیا۔ دیکھو، تم لوگوں کو مجھ سے مسئلہ ہے، یہ ڈرائیور تو بالکل بے قصور ہے، اسے چھوڑ دو، عائشہ نے بغیر ڈرے ہوئے کہا۔ تم نے کیا ہمیں بیوقوف سمجھا ہوا ہے؟ اس ڈرائیور کو چھوڑ کر خود ہم اپنی موت کو دعوت دیں؟
ان میں سے ایک آدمی خباثت سے مسکراتے ہوئے بولا، جبکہ دوسرے نے جائشہ کے قریب آ کر اس کے منہ پر ایک رومال رکھا، جس کی وجہ سے وہ تھوڑی ہی دیر میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ اب اگلا سین۔ کیسے ہو عمیر؟ ٹھیک ہو؟ مستجاب عمیر سے کافی دنوں بعد بات کر رہی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ اس سے شدید ناراض ہے۔ تم خوش ہو نا اپنی زندگی سے؟ عمیر کے لہجے کی خشکی نے مستجاب کو پریشان کر دیا۔ دیکھو، میری شادی کی بات کو لے کر اس طرح تو نہ کرو میرے ساتھ، تم میرے بہت اچھے کولیگ اور دوست بھی تو ہو۔ مستجاب بہت لجاجت سے بولی۔ بولو، کیسی میری یاد آ گئی؟ عمیر کا لہجہ ہنوز ویسا ہی تھا۔ عمیر، میں یہاں پر ایک ہاسپٹل بنانا چاہ رہی تھی، تو اس سلسلے میں تم سے بات کرنا چاہ رہی تھی۔ اس سلسلے میں اگر تم کسی NGO سے بات کرو تاکہ ہمیں کچھ مالی سپورٹ مل سکے۔ مستجاب نے وضاحت دی تو عمیر تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اس نیک کام میں میں تمہارا پورا ساتھ دوں گا۔ تھینک یو عمیر، یو آر سو سویٹ۔ کمرے میں آتے ہوئے عدن کے کانوں میں یہ الفاظ پڑے تو اس کی ساری حسیات بیدار ہو گئیں۔ پتہ نہیں دوسری طرف اس نے کیا بات کی کہ وہ کسی بات پر مسکرا رہی تھی۔ عدن کو دیکھ کر اس نے کوئی خاص ریئیکشن نہیں دیا، جس پر عدن کے اندر جوار بھاٹا اٹھنے لگا۔ یہ دل ہے کہ یہ موجود نہ بھی ہو پھر بھی اس کو سوچتا رہتا ہے، اور یہ کتنے آرام سے ایک مرد کے ساتھ گپیں لگا رہی ہے۔ یہ سوچتے ہوئے اس کے قریب آیا اور فون اس کے ہاتھ سے چھین لیا، جس پر وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر کال بند کر دی۔ عدن، تم مجھے زیادہ ہی تنگ کرنے لگے ہو۔ وہ غصے سے بولی تو وہ چپ کر گیا کہ وہ آتے ہی بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میرے لیے کھانا لگواؤ، میں فریش ہو کے آتا ہوں۔ وہ اس کی بات کو اگنور کرتا ہوا کپڑے اٹھا کر واش روم میں چلا گیا۔ جب وہ فریش ہو کر نکلا تو وہ اپنی جگہ سے ہلی بھی نہیں تھی۔ ایک غضبناک نگاہ اس پر ڈال کر وہ اپنی شرٹ پہننے لگا۔ میں نے تمہیں کیا بولا ہے؟ وہ یہ کہتے ہوئے اپنے گیلے بالوں کو برش کرنے لگا۔ نوکر نہیں ہو تمہاری۔ وہ یہ کہہ کر کتاب پڑھنے میں مصروف ہو گئی۔ دوسروں سے کیسے خوش اخلاقی سے گپ شپ لگائی جا رہی تھی، اور میرے ساتھ سیدھے منہ بات کرتے ہوئے تمہاری جان جاتی ہے؟ یہ کہہ کر عدن نے غصے سے برش کو ڈریسنگ کے شیشے کے اوپر دے مارا۔ ایک چھٹاکے سے شیشے کی ایک سائڈ ٹوٹ گئی، جسے وہ آنکھوں میں نفرت لیے اسے دیکھنے لگی۔ پتہ ہے تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ تم اپنے آپ کو اوروں سے بہتر سمجھتے ہو، لیکن حقیقت میں تم سب سے بدتر ہو۔ اس نے بھی اسے جلانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ وہ غضبناک انداز میں اس کی طرف بڑھا تو وہ پیچھے ہٹتی ہٹتی دیوار کے ساتھ جا لگی۔ اگر تم نے کوئی ایسی ویسی حرکت کرنے کی کوشش کی تو میں دادا جان کو تمہاری شکایت لگاؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے آنکھیں میچ لیں۔ کیا چاہتی ہو تم؟ یہ کہتے ہوئے عدن نے سارے کمرے کا حشر نشر کر دیا، اور وہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھتے اسے حیرت اور صدمے سے دیکھنے لگی۔ جب سے میری زندگی میں آئی ہو میرا سکون برباد کر دیا ہے تم نے۔ کیوں آئی ہو میری زندگی میں؟ یہ کہتے ہوئے اس نے سارے کمرے کا ستیہ ناش کر دیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی وحشت کو دیکھ مستجاب کو خوف محسوس ہونے لگا۔ یا اللہ، کیسا جنونی انسان ہے! خود سے کہتے ہوئے کمرے سے باہر نکلنے لگی تو عدن نے آگے بڑھ کر اسے اپنی گرفت میں لیا۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر مستجاب کا دل تھا کہ پسلیاں توڑ کر باہر نکلنے کو تھا۔ میں ابھی دادا جان کو… ابھی یہ الفاظ اس کے منہ میں ہی تھے کہ عدن نے اس کے لبوں پر اپنا ہاتھ رکھ دیا، جسے باقی کے الفاظ اس کے منہ میں ہی دب گئے۔ بالکل خاموش، نہیں تو نتائج کی تم خود ذمہ دار ہوگی۔ ایسا کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا، جو خوفزدہ ہرنی کی طرح اسے دیکھ رہی تھی۔ تمہیں میں نے پہلے ہی سمجھایا تھا کہ میں تمہاری بدتمیزیوں کو بالکل برداشت نہیں کروں گا، کہا تھا کہ نہیں؟ وہ چیختے ہوئے بولا تو مستجاب کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر اس کے غضب کی جگہ دل کی بے چینی نے لے لی۔ تم بہت برے ہو۔ یہ کہتے ہوئے مستجاب نے ترجیدہ نظروں سے اسے دیکھا۔ اسی پر اس کا سارا غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ اپنے سر کو اس کے کندھے پر ٹکا دیا، جیسے کوئی تھکا ہوا مسافر کہیں سستانے کے لیے بیٹھ جائے۔ اس کی قربت پر مستجاب کی جان ہوا ہونے لگی۔ پیچھے ہٹو! وہ پرزور انداز میں اسے پیچھے دھکیلنے لگی، جس سے اس کی گرفت مزید مضبوط ہو گئی۔ چیزوں کے ٹوٹنے کی آواز سن کر راستہ ادھر سے ہی گزر رہی تھی تو کمرے کی طرف لپکی۔ عدن، کیا ہوا ہے؟ دروازہ کھولو! راستہ اونچی آواز میں بولی۔ کچھ نہیں امی، ہم بس یوں ہی کھیل رہے تھے، بچپن کی یاد تازہ کی ہے۔ عدن اسے نرم نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ تھوڑی دیر کھڑی رہ کر وہ وہاں سے چلی گئی۔ مسز، شاید تمہیں شوق ہے میرے قریب آنے کا، اس لیے الٹی سیدھی حرکتیں کرتی رہتی ہو۔ وہ بہت خوبصورتی سے مسکراتا ہوا سارا الزام اسی پر ڈر چکا تھا، جس پر وہ اس شخص کے پل پل بدلتے روپ کو دیکھ کر حیرانی کا شکار ہوئی۔
مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہارے قریب آنے کا۔ وہ کمرے کی حالت کو بےچارگی سے دیکھنے لگی۔ اس سب کی تم ذمہ دار ہو۔ چلو، میرے آنے تک کمرے کی صفائی ہو جانی چاہیے۔ وہ یہ کہتے ہوئے کمرے کی دروازے کی طرف بڑھا تو وہ رو دینے والے انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ میں نہیں چاہتا کہ گھر میں کسی ملازمہ کو ہماری اس چھوٹی سی جنگ کا پتہ چلے، اس لیے اب آپ کو ہی یہ سب کرنا پڑے گا۔ اس نے گردن گھما کر اسے دیکھا تو وہ رو دینے کو تھی۔ کیا ہوا ہے؟ عدن نے مسکراہٹ چھپاتے ہوئے پوچھا تو وہ الزام دینے والی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ یہ سب کچھ تم نے کیا ہے، میں نے نہیں کیا۔ وہ اپنی بات پر زور دیتے ہوئے بولی۔ واقعی یہ سب میں نے کیا ہے، اور تم نے جو کیا ہے میں اس کو بیان بھی نہیں کر سکتا۔ وہ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا۔ اب تم مجھے ایسے دیکھو گی تو میں باہر کیسے جا سکوں گا؟ چلو چھوڑو اس بات کو، میں تمہارے ساتھ کمرہ صاف کرواتا ہوں۔ چلو شاباش، شروع ہو جاؤ۔ وہ شاید اسے تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا، اس لیے سارے کانچ خود اٹھانے لگا۔ وہ بھی کمرے میں پھیلی ہوئی دوسری چیزوں کو ترتیب سے رکھنے لگی۔ پورے کمرے میں شیشے کے کانچ جگہ جگہ پھیلے ہوئے تھے، جو بڑی احتیاط سے اٹھا رہا تھا۔ اٹھاتے اٹھاتے ایک کانچ اس کی انگلی کو زخمی کر گیا، لیکن عدن حیدر کو کب پرواہ تھی، وہ تو اپنے دل کی بے بسی پر اندر ہی اندر گھٹ رہا تھا۔ مستجاب نے اچانک اسے دیکھا تو اس کی انگلی سے خون نکل رہا تھا۔ تمہاری انگلی زخمی ہو گئی ہے عدن؟ وہ یہ کہتے ہوئے اس کی طرف بڑھی، اس کی انگلی پکڑنا چاہی جو اس نے پیچھے کر لی۔ یہ زخم تو عدن حیدر کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ ڈر تو اندر آئے زخموں سے لگتا ہے جو کسی بھی وقت ناسور بن جاتے ہیں۔ وہ زو مانی انداز میں بولا تو وہ سر جھٹک کر فرسٹ ایڈ باکس لے آئی۔ ادھر کرو اپنا ہاتھ، وہ اپنے مخصوص انداز میں بولی۔ کس کی جرأت ہے جو عدن حیدر کو ایسے مخاطب کرے؟ لیکن پتہ نہیں کیوں تمہاری ساری بدتمیزیاں برداشت کر جاتا ہوں۔ وہ اپنا ہاتھ اس کے آگے کرتے ہوئے بولا تو وہ اس کی بات پر اسے دیکھنے لگی۔ برداشت کرتے ہو یا سزا دیتے ہو؟ یہ کہتے ہوئے اس نے اس کے زخم کا جائزہ لیا تو وہ تھوڑا گہرا زخم تھا۔ اس نے زخم پر ٹیوب لگائی، اتنے قریب سے اس کے ایک ایک نقش کو حفظ کرنے لگا۔ کانوں میں چھوٹے چھوٹے گولڈ کے ٹاپس چہرے پر عجیب خوبصورت منظر پیش کر رہے تھے۔ گلے میں ڈلا ہوا چھوٹا سا لاکٹ اس کے حسن کو مزید چار چاند لگا رہا تھا۔ وہ بے خود سا ہونے لگا۔ گھورنے سے باز نہ آنا، وہ یہ کہہ کر پیچھے ہٹنے لگی تو اس نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا تو سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ اب تم مجھے اپنے آپ کو دیکھنے سے بھی روکو گی؟ میں کون سا کسی نامحرم کو دیکھ رہا ہوں؟ اس کے ہاتھ سے کھیلتے ہوئے بولا تو وہ گہرا سانس لے کر رہ گئی۔ وہ اپنے مخصوص لب و لہجہ اور زبردست قسم کی پرسنالٹی سے کسی بھی لڑکی کو مسحور کر سکتا تھا، تو اسے دیکھتے ہوئے سوچ کہ کسی اور ہی جہاں میں پہنچ چکا تھا۔ کتنی گرل فرینڈس تھی تمہاری؟ بلکہ ہو سکتا ہے ابھی بھی ہوں۔ اسے ہاتھ اڑا کر چیزیں اٹھانے لگی۔ اس سوال پر عدن کے چہرے پر ایک جاندار مسکراہٹ ابھری۔ میری کسی لڑکے کے ساتھ کبھی دوستی نہیں رہی، لیکن ایک دوست ہے میری، جینی، بہت اچھی اور خوبصورت لڑکی ہے، بالکل دیوانی ہے۔ عدن کی نظروں کے سامنے جینی کا خوبصورت چہرہ آ گیا۔ تو شادی کر لینی تھی اس سے، اس نے اپنا مشورہ دینا ضروری سمجھا۔ ہاں، تم سے تو بہتر تھا میں اس سے شادی کر لیتا، عدن اب دل جلانے والے انداز میں بولا۔ تو اب کر لو، میں نے کون سا تمہیں روکا ہوا ہے؟ وہ بھی دو بدو انداز میں بولی۔ جب تم سے جان چھوٹے گی تو پھر ہی سوچوں گا نا، وہ اس کو چھیڑتے ہوئے بولا۔ ڈونٹ وری، جائیداد منتقل ہو جانے دو، دادا کو منا لینا، میں تمہاری زندگی سے نکل جاؤں گی، وہ سنجیدگی سے بولی۔ تو وہ اسے عجیب نظروں سے دیکھنے لگا۔ وہ تو مذاق میں اسے چھیڑ رہا تھا، آپ کے دھواں دھواں چہرہ لیے اسے دیکھنے لگا۔ وہ خواب دیکھنے والا بندہ نہیں تھا، حقیقت پسند انسان تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں دل نہ چاہتے ہوئے بھی کچھ خواب دیکھ بیٹھا تھا جسے رہائی پانا اب اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ کیا اس کے دل کو کچھ بھی محسوس نہیں ہوتا؟ کیا وہ یک طرفہ آگ میں جل رہا تھا؟ کئی سوالات تھے جن کے جوابات اس کے پاس نہیں تھے۔ عدن حیدر کا دل کیا کہ وہ سارے جہاں کو آگ لگا دے۔ ادھر وہ اس کے لیے ہر وقت ایک تڑپ میں مبتلا تھا، ادھر وہ کتنے آرام سے اس کو اپنی زندگی سے نکل جانے کے لیے کہہ رہی تھی۔ وہ اسے کچھ بھی بتا کر اپنے جذبوں کی توہین نہیں کرنا چاہتا تھا، آخر ایک انا پرست انسان تھا۔ شدت ضبط کی انتہاؤں پر تھا۔ براؤن آنکھوں کا ایک دم رنگ بدلا۔ وہ حیران تھی کہ وہ ابھی تو مسکرا رہا تھا، اچانک اس کی آنکھوں اور چہرے کا رنگ کیسے تبدیل ہو گیا۔ آنکھوں سے ہزار شکوے نکل رہے تھے، لیکن وہ بنا کچھ کہے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اب اگلا سین۔
जायशा जब अपने वक्त पर ऑफिस में पहुंची तो हमदानी ने उसका नंबर मिलाया, लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। घर में उसकी माँ के नंबर पर फोन किया तो उसने बताया कि वो तो कब की निकल चुकी है। हमदानी ने रजा बुखारी को फोन किया तो वो बहुत परेशान हो गया। ड्राइवर का नंबर भी बंद जा रहा था। रजा परेशानी की हालत में ऑफिस पहुंचा तो हमदानी गुस्से से इधर उधर टहल रहा था। सर, मुझे लगता है दिलावर मलिक का काम है, हमदानी रजा को देखते हुए बोला। छोड़ूंगा नहीं मैं उसे, रजा बुखारी कहते हुए कोई नंबर डायल करने लगा। जायशा को जब होश आया तो उसने अपने आप को एक अनजान जगह पर पाया। कितनी देर तक वो अपने साथ होने वाले हादसे के बारे में सोचती रही, गुस्से से अपनी मुट्ठियां भींचती रही। कुछ सोचते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ी। दरवाजा न खुला तो वो जोर जोर से दरवाजा पीटने लगी। तो एक आदमी ने दरवाजा खोला तो जायशा ने आओ देखा ना था उस पर पल पड़ी। वो जहनी तौर पर इस चीज के लिए तैयार नहीं था। जायशा ने उस चीज का पूरा फायदा उठाया, उसकी अच्छी खासी धुलाई कर दी, जबकि दूसरे आदमी ने अपने पिस्टल का रुख उसकी तरफ कर दिया। खबरदार, उसको छोड़ दो नहीं तो मैं गोली चला दूंगा, उसे देखकर बोला तो जायशा ने हाथ रोक लिया। बुज़दिल हो, मर्द बनो, ये हथियार छोड़ो, फिर मैं तुम्हें बताती हूँ कि मैं क्या चीज हूँ। वो गुस्से से चीखी तो एक आदमी ने आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ लिया, जबकि जायशा ने दूसरे हाथ से उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। अपने हाथों को काबू में रखो नहीं तो मैं तोड़ दूंगी, वो खतरनाक अंदाज में बोली। बड़े गजब की चीज हो, चलो साहब लोगों से फारिग हो जाओ, हम भी तुम्हें देख लेते हैं, इसके हाथ पांव बांध दो। वे कहते हुए जबरदस्ती जायशा के हाथ और पांव बांधने लगे। ले आयो लड़की को, कोई ये कहते हुए कमरे में दाखिल हुआ तो जायशा उसे देखकर हैरान ना हुई, क्योंकि उसे पता था कि उसे किन लोगों ने अगवा किया है। आने वाले हैं जायशा को बड़ी गौर से देखा तो एक जख्मी मुस्कुराहट जायशा के लबों को छू गई। मुझे पहले ही पता था ये घटिया हरकत तुम लोगों की है, जायशा का सपनाक अंदाज में बोली तो वो खासे गुस्से से उसकी तरफ आया। खुद को बड़ी तोपची समझती हो ना तुम, तुम्हारा तो मैं वो हशर करूंगा कि सब भूल जाओगी। ये जो जुबान तुम्हारी तेज तेज चलती है ना, अब इस काबिल नहीं रहेगी, वो अपने हाथों से उसका चेहरा मड़ोड़ते हुए बोला। बेगैरत इंसान, मेरे हाथ खोल, फिर मैं तुझे बताती हूँ कि मेरी जुबान के साथ साथ मेरा हाथ भी बड़ा चलता है। बगैर डरे उसकी आंखों में आंखें डालकर पड़ी तो उसकी जुर्रत पर हैरान रह गया। जैसा मैं तुम्हारे बारे में सुना था वैसे ही हो तुम, हसाम के लहजे में सताइश थी। और मैंने जैसे तुम लोगों के बारे में सुना था तुम उससे बढ़कर घटिया हो, उसने ये कहा तो हसाम ने खींचकर एक थप्पड़ उसके मुंह पर दे मारा। ये है मर्दानगी तुम्हारी, एक लड़की को बांधकर उसको थप्पड़ मार रहे हो, लानत हो तुम पर, वो हसियानी अंदाज में चिल्लाई। थोड़ी देर सब्र कर जाओ, दिखाता हूं मैं तुम्हें अपनी मर्दानगी। हसाम घटियापन की इंतहा पर था और जायशा की आंखों से कई आंसू टूटकर गिरे थे। इस पर उसने बड़ी हैरानी से उस लड़की को देखा जो पहले शेरनी की तरह कुर्रा रही थी और अब आंखों से आंसू रवा थे। ये ना हो कि मुझे मर्दानगी दिखाते दिखाते तुम ऐसे पाताल में गिरो जहां से कभी तुम निकल ही ना सको, उसके लहजे में तंज और दुख की आमेजिश थी। इसी अवस्था में हसाम के सेल पर बेल हुई तो उसने फोन पिक किया। नहीं, मैं गांव में नहीं हूँ, इधर ही हूँ, रात को मिलते हैं, ये कहकर उसने फोन बंद कर दिया। इसको खोलना मत, मैं एक जरूरी फोन कर लूं, हसाम ये कहता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। कमरा काफी वसी था। जायशा ये अंदाजा न लगा सकी वो कौन सी जगह पर है, क्योंकि हाथ तो बिल्कुल बंधे हुए थे और अपनी बेबसी पर वो लब काटने लगी, जबकि इसके ड्राइवर मुदस्सिर को दूसरे कमरे में बंद किया गया था। ऐ मेरे परवरदिगार, तेरे अलावा मेरा कोई आसरा नहीं है, तू ही मेरी मदद फरमा, तू चाहे तो एक लम्हे में जमीन को आसमान और आसमान को जमीन पर ला सकता है। जायशा ने सदके दिल से परवरदिगार से इल्तिजा की। उधर फरदौस बेगम का दिल बहुत ज्यादा घबरा रहा था, इसलिए उसने हमदानी को फोन किया तो उसने झूठ बोल दिया कि जायशा ऑफिस में है और जरूरी काम में बिजी है। वो नहीं चाहता था कि उसकी माँ परेशान हो। थोड़ी देर गुजरी थी कि एक ब्लैक मर्सिडीज बंगले में दाखिल हुई तो हसाम उस पर से निकलती शख्सियत को एक लम्हे के लिए देखकर हैरान हुआ, फिर कुछ सोचकर मुस्कुरा दिया। जायशा कहाँ है हसाम, वो तकरीबन धारते हुए बोला तो हसाम ने उसे इशारे से चुप हो जाने का इशारा किया। यार क्यों हमारा बना बनाया खेल बर्बाद करने पर तुले हो, चलो वो अंदर है, ये कहते हुए बंगले के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ गया। हसाम, ये क्या हरकत है, मीर अरसलान सदमाती कैफियत में था। मीर अरसलान धीमी आवाज में बोला तो हसाम आबरू चुकाकर उसे देखने लगा। अगर कोई आपके खिलाफ बोले तो उसको उठा लेते हैं, मीर अरसलान के सवाल में गुस्सा था।
وہ صرف ہمارے خلاف نہیں بولی ہے بلکہ ہمارے خاندان کی عزت بھی مٹی میں ملانے میں اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ حسام نے سختی سے کہا۔ مجھے لے چلو اس کے پاس۔ میر ارسلان عائشہ کو جلد از جلد دیکھنا چاہتا تھا۔ بڑی بےتابی ہے اسے دیکھنے کی۔ اب کہ وہ طنزیہ مسکرایا تو میر ارسلان نے اسے غصے سے دیکھا۔ ہاں جلدی آ مجھے اسے دیکھنے کی۔ یہ کہتے ہوئے ارسلان خود ہی کمروں میں جھانکنے لگا۔ یار کیا ہو گیا ہے؟ ادھر ہے۔ حسام یہ کہتا ہوا ایک کمرے میں داخل ہوا جہاں پر عائشہ کے ہاتھوں کو ایک رسی سے باندھا گیا تھا۔ اس کے خوبصورت بال جو وہ کافی بڑی خوبصورتی سے چھپاتی تھی بکھرے ہوئے تھے۔ گریا کی وجہ سے گالوں پر آنسوؤں کے نشانات تھے جبکہ حسام کے تھپڑ کا بھی نشان اس کے گالوں پر موجود تھا۔ عائشہ کو اس حالت میں دیکھ کر میر ارسلان صدماتی کیفیت میں چلا گیا۔ عائشہ نے پلکیں وا کر کے میر ارسلان کو دیکھا تو ایک زخمی سی مسکراہٹ لبوں کو چھو گئی۔ تو تم بھی شامل ہو اس سب میں؟ اس بات نے میر ارسلان کو زمین کی اتھاہ گہرائیوں میں لاپٹکا۔ حسام! وہ حلقے پر دھاڑتا ہوا حسام کی طرف بڑھا اور سختی سے اس کا گریبان پکڑ لیا۔ کیا ہو گیا ارسلان تمہیں؟ تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ حسام اس کی ریئیکشن پر چشدر ہی تو رہ گیا۔ مجھے لگتا ہے تمہارے دل کا معاملہ ہے تو بیٹھ کے حل کر لیتے ہیں، اس میں غصہ کرنے والی کون سی بات ہے؟ حسام نے اب آرام سے سمجھانا چاہا تو وہ اس کا گریبان چھوڑ کر تیزی سے عائشہ کی طرف بڑھا اور اس کے ہاتھ کھولنے لگا۔ ارسلان مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ تم کیا چاہتے ہو، بہتر یہی ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ حسام نے اسے روکنا چاہا۔ ٹھیک ہے میں جاتا ہوں لیکن اس کو بھی ساتھ لے کر جاؤں گا۔ وہ عائشہ کے ہاتھ کھول چکا تھا۔ بڑا اچھا ڈرامہ کر لیتے ہو تم سب لوگ، عائشہ نے میر ارسلان کو مشکوک نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ تم غلط سمجھ رہی ہو، تمہارے اغوا میں میرا کوئی ہاتھ نہیں۔ میر ارسلان نے بے بسی سے اپنی صفائی دی لیکن عائشہ کے شکوک و شبہات میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ چلو میں تمہیں گھر چھوڑ دوں، میر ارسلان نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تو حسام ایک دم سے آگے بڑھا۔ ارسلان تم ایسا بالکل نہیں کرو گے، اس واقعے کے بعد یہ لڑکی تمہاری دھجیاں بکھیر کر رکھ دے گی، تم جاؤ یہاں سے۔ حسام کو اپنا منصوبہ ناکام ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ حسام میرا دماغ مت خراب کرو، ابھی اس کے چہرے پر جو انگلیوں کا نشان ہے ابھی اس کا بھی میں نے تم سے حساب لینا ہے۔ ارسلان اسے آنکھیں دکھاتے ہوئے بولا تو حسام کے لبوں پر ایک پراسرار مسکراہٹ ابھری۔ تمہارے دل کی وجہ سے میں سب برباد ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اس کے باپ میر افتخار کو فون ملایا تو تیزی سے آگے بڑھ کر میر ارسلان نے اس کے ہاتھ سے موبائل چھین کر دیوار پر دے مارا جس پر حسام نے غضبناک انداز میں اسے دیکھا۔ میں ابھی تمہارا لحاظ کر رہا ہوں ارسلان، لڑکی کو میں کسی صورت نہیں چھوڑوں گا، حسام نے مضبوط لہجے میں کہا۔ کیا کرو گے؟ مارو گے مجھے؟ مارو، میر ارسلان یہ کہتا ہوا اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ اگر تم میر افتخار کے بیٹے نہ ہوتے تو میں اب تک زندہ کاٹ چکا ہوتا، حسام نے غصے سے دانت پیستے ہوئے کہا۔ خیال رکھنا کہ میں نہ تمہیں زمین میں زندہ کاٹ دوں، کیونکہ اس لڑکی کے چہرے پر جو نشان ہے نا میر ارسلان کے دل پر پڑے ہیں وہ۔ اس کا لہجہ برف کی طرح ٹھنڈا تھا جس پر حسام کو سب سمجھ آ گئی جبکہ عائشہ کو تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ حقیقت ہے وہ دونوں ڈرامہ کر رہے ہیں۔ تم اس لڑکی کے لیے اتنے سالوں کے تعلقات خراب کرو گے ارسلان، حسام نے نرم لہجے میں اسے سمجھانا چاہا۔ میں تعلقات خراب نہیں بلکہ ختم کر دوں گا، اس نے اٹل لہجے میں کہا۔ چلو ڈیل کر لیتے ہیں، تم اس لڑکی کو اپنے ساتھ رکھ لو، جتنے دن مرضی چاہو دل بہلا لو، مجھے لگتا ہے کہ تمہاری نئی محبوبہ بننے جا رہی ہے، یا تو اس سے نکاح کر لو، میرے خیال سے نکاح کے بغیر ہی کچھ راتیں گزار لو، پھر تم۔ ابھی الفاظ حسام کے منہ میں ہی تھے کہ پوری قوت سے عائشہ نے اس کے منہ پر تھپڑ دے مارا جس پر وہ حواس باختہ ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ بے غیرت، تم تو انسان کہلانے کے لائق بھی نہیں ہو، عائشہ حلق کے بل چیخی تھی۔ اس پر حسام نے اس کے منہ پر تھپڑ مارنا چاہا تو میر ارسلان نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ حسام تم نے بہت ہی گھٹیا بات کی ہے، مانا کہ میں اتنا اچھا انسان نہیں ہوں لیکن اس لڑکی کے ساتھ میں ایسا کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ ہاں یہ مجھے اچھی لگتی ہے، پتہ ہے کیوں اچھی لگتی ہے؟ کیونکہ دوسری لڑکیوں کی طرح نہیں ہے، اس کے کردار کی پاکیزگی نے مجھے ایسا سوچنے پر منع کر دیا ہے۔ میر ارسلان نے عائشہ کی طرف دیکھ کر کہا تو ایک لمحے کو عائشہ کو لگا جیسے وہ سچ بول رہا ہے۔ ایسا کہہ کر میر ارسلان نے حسام کو دھکا دیا۔ چلو عائشہ، یہ کہتے ہوئے باہر نکلنے لگا تو حسام نے اسے پکڑ لیا۔ ارسلان کیوں ہم سب کے پاؤں پر کلہاڑی مار رہے ہو؟ رک جاؤ نہیں تو لڑکی کو ادھر ہی مار دوں گا۔ یہ کہتے ہوئے حسام نے اپنی پسٹل کا رخ عائشہ کی طرف موڑا تو میر ارسلان بھاگ کر عائشہ کے سامنے کھڑا ہو گیا۔
चलाओ गोली, मीर अरसलान ने धाड़ते हुए कहा। सामने पीछे खड़े शख्स को इशारा किया जिसने मीर अरसलान को अपनी तरफ खींचना चाहा, तो जायशा ने आगे बढ़कर उस शख्स की टांगों पर जबरदस्त किस्म की किक मारी, जिस पर वही जमीन पर गिरा तो उसे तेजी से आगे बढ़कर उससे पिस्तौल छीन ली और उसका रुख हसाम की तरफ कर दिया। आगे से हटो, नहीं तो एक लम्हा भी नहीं लगाऊंगी गोली चलाने में, जायशा ने हसाम को देखकर कहा। एक सताइशी मुस्कुराहट मीर अरसलान के चेहरे पर आई। बाजी तो पलट गई है मलिक हसाम, अब क्या करोगे? चलो जायशा, हसाम को कहकर वो जायशा से मुखातिब हुआ। इसी रास्ते में पुलिस की गाड़ी अंदर दाखिल हुई तो हसाम के पांव से जमीन निकल गई। पुलिस को किसने बुलवाया है? उसने गेट की तरफ पर्दे से देखा और तो पुलिस की भारी नफरी गाड़ी से बाहर निकली, जबकि इसके पीछे गाड़ी में से हमदानी और रजा बुखारी बरामद हुए। तो वो अपने आदमियों को इशारा करते हुआ पिछले दरवाजे की तरफ से बाहर निकल गया। हमदानी और रजा बुखारी इंस्पेक्टर समेत अंदर दाखिल हुए तो जायशा का दिल किया कि वो इसी वक्त अपने अल्लाह का रो रो कर शुक्र अदा करे जिसने उसकी किस किस तरीके से मदद की थी। कैसी हो जायशा? हमदानी ने बेताबाना अंदाज में जायशा की तरफ बढ़ा, जबकि रजा बुखारी भी उसके सर पर पहुंच चुका था। सर, मैं ठीक हूँ। जिसकी हिफाजत करने वाले इतने मेहरबान लोग होंगे उसे कैसे कुछ हो सकता है? जायशा ने रजा बुखारी की तरफ देखते हुए कहा, जबकि रजा बुखारी और एजाज हमदानी ने मीर अरसलान को मशकूक अंदाज में देखा। इंस्पेक्टर साहब, अरेस्ट हिम, रजा बुखारी ने मीर अरसलान की तरफ इशारा किया तो इंस्पेक्टर एक लम्हे के लिए हिचकिचाया क्योंकि वो एक वजीर का बेटा था, जबकि मीर अरसलान का चेहरा हर किस्म के जज्बात से आरी था। नहीं सर, इन्होंने मुझे अगवा नहीं किया, जिसने मुझे अगवा किया था वो भाग गया है। जायशा के ऐसे कहने पर हमदानी और रजा ने ना समझी के अंदाज में उसे देखा। देखो जायशा, तुम्हें शायद ब्लैकमेल किया गया है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी माँ बिल्कुल महफूज है। रजा बुखारी को पता था कि वो लड़की किसी से डरने वाली बिल्कुल नहीं है, शायद उसकी माँ के नाम पर उसे ब्लैकमेल किया जा रहा हो, इसलिए वो ऐसा कह रही है। नहीं सर, आपको पता है मैं सिवाय खुदा के किसी से भी नहीं डरती, मुझे जिसने अगवा किया था मुझे उसका पता नहीं चल सका। इंस्पेक्टर साहब, आप जाएं यहाँ से, जायशा ने बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में कहा तो रजा बुखारी और हमदानी उसकी बात पर चकरा के रह गए, जबकि मीर अरसलान भी उसे शशदर सा देखने लगा और इंस्पेक्टर ने उस बात पर सुकून का सांस लिया। ठीक है इंस्पेक्टर साहब, आप जाएं, इस मामले पर फिर बात करेंगे, रजा बुखारी ने जायशा को शाकी नजरों से देखते हुए कहा। फिर मीर अरसलान की तरफ मुतवज्जा हुआ। मीर अरसलान, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, रजा ने बर्फ जैसे सर्द लहजे में कहा। सर, इन्होंने मुझे अगवा नहीं किया, ये तो मुझे बचाने आए थे, जायशा ने रजा की तरफ देखते हुए कहा। वो दूसरे कमरे की तरफ बढ़ गई जहां मुदस्सिर को रस्सियों से बांधा गया था। मुदस्सिर प्लीज किसी को कुछ मत बताना, वक्त आने पर मैं सबको सब बता दूंगी, उसने मुदस्सिर को खोलते हुए कहा, जबकि हमदानी उस बात पर जायशा को गुस्से से घूर रहा था। जायशा, मेरी गाड़ी में बैठो, और मुदस्सिर तुम भी मेरे साथ आओ, बुखारी कहते हुए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया, जबकि वहां मीर अरसलान भी यकीन से सब देख रहा था, जबकि जायशा की बात पर एक गोना सुकून मिला था कि उसने उसकी बात पर यकीन कर लिया था। अब अगला सीन। क्या हुआ बच्चे, कुछ परेशान लग रहे हो? उदन दादा के पास आकर बैठा तो उन्होंने उसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहा। दादा जान, आपने मुझे बहुत बड़ी आजमाइश में डाल दिया है, उसने बेबसी से कहा। क्या हुआ है? मलिक अल्लाह दाद ने परेशानी से पूछा। दादा जान, आप परेशान ना हो, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तो बस ऐसे ही कह रहा था। उसे बात करने के बाद एहसास हुआ कि दादा हर बात की कितनी टेंशन लेते हैं। तुम डरो नहीं, बताओ जो तुम्हारे दिल में है, उन्होंने उसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहा। मेरे दिल में तो आपकी पोती का पूरा पूरा कब्जा है, कब्जा जमा रही है, नहीं बल्कि जमा चुकी है, उदन ने बेबस अंदाज में कहा। वो तो मलिक अल्लाह दाद हंसने लगे। वो काफी देर तक हंसते रहे, यहाँ तक कि उनकी आंखों में पानी आ गया। बस करें दादा जान, मैं कोई मजाक कर रहा हूँ जो आप ऐसे हंस रहे हैं, अदन ने बुरा मनाते हुए कहा तो उन्होंने अपने आप को संभाला। मैं खुदा का जितना शुक्र अदा करूं उतना ही कम है, बड़ी मुद्दत के बाद खुश हुआ हूँ, आज मैं सुकून से सो सकूंगा, अल्लाह ताला ने मुस्कुराते हुए कहा। खुशी उनके चेहरे से फूट रही थी। चाहे आपके पोते का सुकून बर्बाद रहे, आपकी पोती बड़ी बिगड़ी हुई है दादा जान, ये कहते हुए मुस्तजाब का चेहरा उसकी नजरों के सामने घूमा। पता है, जब मोहब्बत में महबूब बेइतनाई बढ़ते तो उस मोहब्बत को इश्क तक पहुंचने में देर नहीं लगती, और मुझे लगता है मेरा पोता अपनी बीवी से इश्क करेगा।
मलिक अल्लाह ताला ने उसे देखते हुए प्यार से कहा तो अदन ने तासुर से सर झटका। लगता है मुझसे ज्यादा आपको अपनी पोती से इश्क हो गया है। वो धीमे लहजे में उनसे गिला कर गया तो वो मुस्कुराने लगे। तुम ठीक कह रहे हो। पता है क्यों मैं उसे इश्क करता हूँ? क्योंकि वो मेरे हसन का परतू है और अब तुम्हारे दिल का हिस्सा है, इसलिए वो मुझे पहले से ज्यादा प्यारी हो गई है। मलिक अल्लाह ताला की इस मंतक अदन के चेहरे पर नागवार तासुर उभरा था। ठीक है दादा जान, मैं चलता हूँ। ये कहते हुए वो उठने लगा। नाराज होकर जा रहे हो? कमरे में तोड़ फोड़ करके भी सुकून नहीं आया? अब उन्होंने तंजिया कहा तो हैरत और बेयकीनी से उसे देखने लगे। दादा, आपको कैसे पता? वो इस बात पर हवास बाख्ता ही तो रह गया। तुम्हारा दादा बीमार जरूर है, बहरा नहीं हुआ। पता है, जब किसी से मोहब्बत होती है तो अगर उस पर बस ना चले तो इंसान अपने से कमतर चीजों पर ही गुस्सा निकालता है। दादा ने संजीदगी से कहा। नहीं है मुझे उससे मोहब्बत। वो अपनी ही तरदीद कर रहा था, जिस पर मलिक अल्लाह ताला खुलकर मुस्कुराए थे। अपने आप से भागना छोड़ दो अदन, नाराज क्यों होते हो? बस उसके साथ अपना रवैया नरम रखो, कभी भी जबरदस्ती मत करना। ये जो औरत होती है ना, ये बड़ी नाजुक होती है। मोहब्बत से सब बनवा लो और जबरदस्ती करो तो वो कुछ भी नहीं मानती, बल्कि उल्टा उसके दिल में नफरत पैदा होती है। उन्होंने उसे समझाते हुए कहा। दादा जान, मैं कभी भी उसे जबरदस्ती नहीं करना चाहता, लेकिन उसे भी तो कुछ समझाएं। ना चाहते हुए भी वो गिला कर बैठा। अदन, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। पता है, जो असल मर्द होता है ना, वो कभी भी अपनी बीवी की बात को किसी को भी नहीं बताता। तुम उसे खुद हैंडल करो। बाकी जो दिल के मामलात हैं उन पर दादा से ज़रूर मशवरा कर लेना, क्योंकि मैंने भी तुम्हारी दादी से बहुत मोहब्बत की है। वो कुछ गवार अंदाज में बोले। ठीक है दादा जान, कोशिश करता हूँ। ये कहते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ा तो दादा ने उसे फिर पुकारा। कल जरा जल्दी आ जाना, क्योंकि तुम दोनों ने मेरे साथ दरबार चलना है चादर चढ़ाने। वो क्यों? उसने ना समझी से देखा। मेरी मन्नत जो पूरी हुई है। उनके लबों पर मुस्कुराहट थी। लेकिन दादा जान, आपको पता है मुझे इन सब बातों पर यकीन नहीं है। उसने लापरवाही से कहा। लेकिन मुझे यकीन है, क्योंकि मेरा यकीन मेरे सामने खड़ा है। आपके उठते हुए उन्होंने उसकी पेशानी चूम ली। आपकी मन्नतों ने ना मुझे कहीं का नहीं छोड़ना। वो मुस्कुराते हुए दादा का हाथ चूमकर कमरे से बाहर निकल गया। उसको पता था कि उसके दादा जान आज कितने खुश हैं, और इसी खुशी में वो पुरसकून होकर अपने कमरे में आया तो कमरा बिल्कुल साफ था और वो दुश्मन जहाँ सोफे पर लैपटॉप पर किसी काम में मसरूफ थी। इसके आने पर भी उसकी मसरूफियत में कोई कमी वाक़ई ना हुई। उसने लेट कर लाइट ऑफ कर दी। अदन, मैं काम कर रही हूँ, उसने झुंझलाते हुए कहा। मुझे इस वक्त सख्त नींद आ रही है, मुझे सुबह जल्दी उठकर जाना है। जब लाइट ऑन हो तो मुझे नींद ही नहीं आती, इसलिए तुम ये काम कल कर लेना। वो आराम से कहते हुए अपने ऊपर कंबल तान गया, जबकि वो अंधेरे में थोड़ी देर उसे घूरती रही। फिर कुछ सोचते हुए अपने डॉक्यूमेंट्स और लैपटॉप उठाकर कमरे से बाहर निकल गई। क्या यार, सुकून पर बात किया हुआ है इस लड़की ने। वो खुद से ही कहता हुआ सोने की कोशिश करने लगा। अब अगला सीन। सर, आपको कैसे पता लगा? गाड़ी में बैठते ही जायशा ने हमदानी से सवाल किया। रहने दो हमदानी, जब भी हमें सब बताएगी तो हम इसे बताएंगे कि हम इस तक कैसे पहुंचे। रजा ने ठोस अंदाज में कहा। तो हमदानी जो उसे बताने के लिए मुंह खोलने ही लगा था, रजा की बात सुनकर चुप हो गया। बाकी रास्ता खामोशी से कटा। जायशा, मेरे रूम में आओ। रजा बुखारी संजीदगी से कहता हुआ अपने कैबिन की तरफ बढ़ा तो वो भी उसके पीछे आ गई। अब बताओ, किसने अगवा किया था तुम्हें? रजा ने बैठते ही सवाल किया तो अपने हाथों को मसलने लगी। सर, फिलहाल मैं किसी का भी नाम नहीं लेना चाहती, जायशा ने बताने से गुरेज किया। हम बेवकूफ हैं जो तुम्हें पागलों की तरह ढूंढ रहे थे। मेरे सवाल का जवाब दो। रजा ने गुस्से से टेबल पर हाथ मारते हुए कहा तो एक लम्हे के लिए वो डर गई, क्योंकि इससे पहले उसने रजा को इतने गुस्से में कभी भी नहीं देखा था। सर, वक्त आने पर मैं सब बता दूंगी, प्लीज मुझे मजबूर मत करें, वो मन्नत भरे लहजे में बोली। अब इस पर भी तुम ये कहोगी कि मैं तुमसे शादी करूंगा तो तुम तभी मुझे सब बताओगी। रजा की आंखों से शोले निकल रहे थे, जिस पर जायशा के लबों पर न चाहते हुए भी एक मुस्कुराहट उभरी। सर, किसी हद तक आप ठीक कह रहे हैं।
وہ پورا اعتماد لہجے میں بولی تو رضا کا غصہ اپنے آخری حدوں کو چھونے لگا۔ مس جائشہ، میں اب اپنے ادارے میں آپ کو مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ میں آپ کو فائر کرتا ہوں۔ اب آپ کو کوئی بھی چینل ہاتھوں ہاتھ لے گا۔ رضا حلق کے بر کرایا تو ہمدانی آواز باختہ اندر داخل ہوا، جبکہ جائشہ اپنی جگہ پتھر کی ہو گئی تھی۔ سر، کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ہمدانی حیرت اور بے یقینی سے رضا کو دیکھتے ہوئے بولا۔ ہاں ہمدانی، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ اس لڑکے کے ساتھ میں اب مزید کام نہیں کر سکتا، رضا نے ڈو ٹوک انداز میں کہا۔ لیکن سر… رہنے دیں سر، جائشہ نے ہمدانی کو دیکھتی ہوئی اس کی بات کاٹی۔ سر، کانٹریکٹ کے مطابق مجھے مہینہ پورا کر لینے دیں، میں پھر چلی جاؤں گی، جائشہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہتی ہوئی اپنی آنکھوں میں آئی نمی چھپاتے ہوئے باہر نکل گئی، جبکہ ہمدانی کو پہلی دفعہ اپنے باس پر غصہ آیا تھا۔ سر، آپ ایسا نہیں کر سکتے، ہمدانی نے سنجیدگی سے کہا تو رضا نے چونک کر اسے دیکھا۔ ہمدانی، تم اس لڑکی کی وجہ سے مجھ سے سوال کرو گے؟ رضا غصے سے بولا۔ جی سر، وہ لڑکی صرف ہماری چینل کی ورکر نہیں ہے، مجھے اپنی بہنوں کی طرح عزیز ہے اور میں یہ نہیں ہونے دوں گا۔ رضا نے پہلی دفعہ ہمدانی کی آنکھوں میں اپنے کسی فیصلے کے خلاف بغاوت دیکھی تھی۔ رضا غصے سے اپنی پریشانی مسلنے لگا۔ تو تم یہ نہیں ہونے دو گے؟ رضا کی آنکھوں میں ایک سرد تاثر تھا۔ نہیں سر، ہمدانی نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ رضا ایک لمحے کے لیے اسے دیکھنے لگا۔ تو ٹھیک ہے، اپنی بہن کو لو اور کسی اور چینل میں چلے جاؤ، وہ آرام سے کہتے ہوئے اپنی سیٹ سے اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ اعزاز ہمدانی اپنی جگہ پر ہل کر رہ گیا، کیونکہ اس چینل کو ترقی دینے میں رضا کے ساتھ اس کا بھی بہت بڑا ہاتھ تھا۔ سر، آپ بہت غلط کر رہے ہیں، ہمدانی نے تاثر سے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ہمدانی، چلے جاؤ یہاں سے، رضا نے چیختے ہوئے کہا تو ہمدانی چپ کر کے اس کے کیبن سے باہر نکل کر جائشہ کے کیبن کی طرف بڑھا۔ جائشہ اپنی کرسی پر گمسم بیٹھ کر گہری سوچوں میں گم ایک کاغذ پر آڑی تیچی لکیریں کھینچ رہی تھی۔ ہمدانی کی آمد پر ایک لمحے کے لیے پلکیں مار کر کے اسے دیکھا، پھر پینسل کو کاغذ پر چلانا شروع کر دیا۔ ایسی کیا بات ہوئی ہے تم میں اور رضا صاحب میں کہ بات اس حد تک پہنچ گئی؟ ہمدانی اسے دیکھتے ہوا بولا۔ پلیز سر، میں اس وقت کوئی بھی بات نہیں کرنا چاہتی، مجھے پلیز اکیلا چھوڑ دیں، جائشہ سنجیدگی سے بولی تو ہمدانی جب تک اسے دیکھنے لگا، شاید وہ اس کے چہرے سے کچھ اندازہ لگانا چاہ رہا تھا۔ بولو، کیا بات ہوئی ہے؟ کیوں خود کو اور ہم سب کو اذیت میں مبتلا کر رہی ہو؟ وہ اپنی بات پر زور دیتے ہوئے بولا۔ سر، میں نے کہا نا، میں اس وقت کسی سے کوئی بھی بات نہیں کرنا چاہتی، اب کہ جائشہ غصے سے بولی تو ہمدانی کو بھی غصہ آ گیا۔ تمہاری وجہ سے میں رضا صاحب سے اتنا کچھ سن کر آیا ہوں اور تمہارے مزاج ہی نہیں مل رہے۔ اس بات پر جائشہ نے خالی نظروں سے ہمدانی کو دیکھا۔ بتاؤ، کیا بات ہے جو رضا صاحب نے انتہائی قدم لیا ہے اور تمہاری وکالت کرنے پر مجھے بھی جاب چھوڑنے کا کہہ رہے ہیں؟ ہمدانی اسے دیکھتے ہوئے بولا تو ناسمجھی کے عالم میں ہمدانی کو دیکھنے لگی۔ سر، آپ کو نوکری سے… وہ گردن کو جھٹکتے ہوئے بولی۔ مجھے بھی نکال دیا ہے، میں جاؤں گا نہیں، لیکن ایسے میں سب کچھ چھوڑ کر کیسے جا سکتا ہوں؟ میرا خون پسینہ لگا ہوا ہے اس چینل کو ترقی دینے میں۔ اب تم بتاؤ کہ کیا ہوا ہے؟ میرا درد سے سر پھٹ رہا ہے، اب کہ ہمدانی نے جھنجھلا کر کہا۔ سر، میں آپ کو سب کچھ بتا دوں گی، ابھی مجھے گھر جانے دیں، وہ اٹھی تو ہمدانی اس کے آگے کھڑا ہو گیا۔ میں باس ہونے کی حیثیت سے تم سے سوال نہیں کر رہا، بلکہ ایک بھائی ہونے کے ناطے تم سے سوال کر رہا ہوں، ہمدانی آگے بڑھ کر اپنا ہاتھ اس کے سر پر رکھتے ہوئے بولا تو اس کے محبت بھرے لہجے پر جائشہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ہمدانی نے اپنے سر کے اشارے سے اسے یقین دلایا تو اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی۔ سر، میں نے انہیں شادی کے لیے پروپوز کیا ہے، اس لیے رضا صاحب اتنے بگڑے ہوئے ہیں، جائشہ ہمدانی کو دیکھتے ہوئے بولی تو ایک لمحے کے لیے ہمدانی دنگ رہ گیا۔ تھوڑی دیر تک وہ خاموش ہو گیا، اپنے آپ کو یقین دلا رہا تھا کہ جو جائشہ نے بولا وہ سچ ہے، اس طرح کے بولڈ اسٹیپ صرف جائشہ علی ہی لے سکتی ہے۔ یہ سوچتے ہوئے ہمدانی نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا۔ جائشہ، یہ تم نے کیا غضب کر دیا ہے؟ ہمدانی نے افسوس کرتے ہوئے کہا۔ کیوں سر، اس میں غلط کیا ہے؟ ان کی مما نے بھی مجھے بولا تھا کہ تم رضا سے شادی کر لو، جائشہ نے سنجیدگی سے بتایا تو ہمدانی پر حیرتوں کے پہاڑ سمندر ٹوٹ پڑے۔ اندر ہی اندر یہ کھچڑی پک رہی ہے اور مجھے کچھ خبر ہی نہیں، ہمدانی اپنے اوپر افسوس کرتے ہوئے بولا۔ جائشہ، تم اس محبت کا اندازہ نہیں لگا سکتی جو رضا صاحب رانیہ سے کرتے ہیں، ہمدانی نے دیوار کو گھورتے ہوئے کہا۔ سر، آپ کو پتہ ہے میں رضا صاحب کو اس طرح ٹوٹتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی، اور آپ کو پتہ ہے
حنان مجھ سے اپنی ماں کے بارے میں سوال کرتا ہے تو میں کانٹوں پر لوٹتی ہوں، جائشہ دکھ بھرے لہجے میں بولی۔ جائشہ ہمدانی کو حیران در حیران کر رہی تھی۔ جائشہ میرا سر چکرا کر رہ جائے گا۔ ہمدانی اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اور تمہیں اغوا کس نے کیا تھا؟ پہلے آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے مجھے کیسے ڈھونڈا؟ وہ ہمدانی کا سوال نظر انداز کرتے ہوئے بولی۔ ویسے تو رضا صاحب نے مجھے منع کیا ہوا تھا، لیکن خیر میں تمہیں بتا دیتا ہوں، تمہارے ڈرائیور مدثر کی کلائی پر جو واچ ہے اس میں چھوٹی سی ٹریکنگ ڈیوائس لگی ہوئی ہے، اور تمہاری گاڑی میں بھی رضا صاحب نے ڈیوائس لگوائی ہوئی ہے، اس لیے ہم نے بآسانی تمہاری لوکیشن ٹریس کر لی۔ ہمدانی نے اسے تفصیل بتائی تو وہ نئے سرے سے رضا بخاری کی قرضدار ہونے لگی۔ کتنا خیال کرتا ہے یہ انسان اپنے سے منسلک لوگوں کا۔ اب تو مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں میر ارسلان نے یا ملک دلاور کے آدمی نے اغوا کیا تھا؟ ہمدانی اپنے اصل مدعے کی طرف آیا۔ سر، ملک حسام نے، جائشہ خشک لہجے میں بولی۔ تو تم نے انسپیکٹر سے جھوٹ کیوں بولا؟ ہمدانی نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ سر، میں ان کا پکا انتظام کرنا چاہتی ہوں، ایسے تو وہ آج اریسٹ ہوں گے اور کل ان کی بیل ہو جائے گی، میں اب وہ کروں گی جس سے ملک دلاور کا سیاسی کیریئر تباہ ہو کر رہ جائے گا۔ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ بی بی، پہلے اپنی نوکری تو بچا لو، پھر ان کا بھی بندوبست کر لینا، کسی اور چینل پر تمہیں اتنی آزادی اور سپورٹ نہیں ملے گی۔ ہمدانی اسے نصیحت آمیز انداز میں بولا تو کچھ لمحے تک وہ خاموش رہی۔ سر، میرا ایمان ہے کہ عزت اور ذلت خدا کے ہاتھ میں ہے۔ میر ارسلان جو کہ ایک پلے بوائے ہے، اللہ نے اسے مجھے بچانے کے لیے بھیج دیا، تو وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ عائشہ پر یقین لہجے میں بولی تو ہمدانی اس کی آنکھوں میں دیکھ کر اتنی پریشانی میں بھی مسکرا دیا۔ بیسٹ آف لک فار یور فیوچر مائی ڈیئر سسٹر۔ ہمدانی نے اسے دل سے دعا دی تو وہ تشکر آمیز انداز میں اسے دیکھنے لگی۔ سر پلیز، آپ میری وجہ سے رضا صاحب کے ساتھ نہیں الجھیں گے۔ جائشہ اسے دیکھتے ہوئے بولی تو مسکرا دیا۔ اب تو الجھ بیٹھا ہوں، اب کیا جا سکتا ہے؟ ہمدانی اپنے لہجے کو خوشگوار بناتے ہوئے بولا تو جائشہ بھی مسکرانے لگی۔ اب اگلا سین۔ دوسرے دن ملک اللہ داد میں سجاب اور ادن کو لے کر دربار پر چادر چڑھانے کے لیے لے گئے تو رخسار بھی انہیں کے ساتھ آ گئی۔ ادن بھی اپنے دادا کی خوشی کے لیے ان کے ساتھ چلا آیا۔ بلیک کلر کی شلوار قمیض اور کندھوں پر بلیک کی شال اوڑھے وہ بہت اچھی لگ رہی تھی، جبکہ ادن حیدر شاید اپنے آپ سے بھی بیزار تھا۔ کتنے ہی ریگیں تھیں جو ملک اللہ داد نے بانٹی تھیں۔ دربار کے گدی نشین پیر رفیع الدین نے ان کا پرتپاک طریقے سے استقبال کیا۔ ان تینوں نے دربار سلام کیا اور باہر احاطے میں بیٹھ گئے۔ مستجاب بڑی دلچسپی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ کئی لوگ آ جا رہے تھے، لوگ آتے اور پیر رفیع الدین کے ہاتھ کا بوسہ لے کر زمین پر بیٹھ جاتے۔ یہ سب کچھ ادن اور مستجاب کو بڑی کوفت میں مبتلا کر رہا تھا۔ یہ سب کیا کر رہے ہیں؟ اس نے رخسار کو دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ یہ پیر صاحب کو سلام کر رہے ہیں، رخسار نے عقیدت بھرے انداز میں کہا۔ تو یہ جو نیچے زمین پر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اس نے معصومیت بھرے انداز میں سوال کیا تو ادن حیدر جو بڑا بیزار بیٹھا تھا، اس کے سوال پر ایک لمحے کے لیے مسکراہٹ اس کے چہرے کو چھو گئی۔ یہ لوگ پیر صاحب کے احترام میں نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، رخسار نے وضاحت دی۔ تو ہم کیوں اوپر بیٹھے ہوئے ہیں؟ کیا ہم ان لوگوں سے بہتر ہیں جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں؟ مستجاب نے ادن اور رخسار دونوں کو دیکھتے ہوئے سوال کیا تو ادن ایک لمحے کو سوچ میں پڑ گیا۔ یہ ہمارے معاشرے کا المیہ ہے، ان جیسے پیروں نے اسلام کو بدنام کیا ہوا ہے، پیری مریدی کے نام پر اس تفریق کو ہم کوئی نام نہیں دے سکتے۔ ادن نے تھوڑی سی وضاحت دی۔ اگر سب مسلمان برابر ہیں تو یہ اتنی تفریق کیوں؟ مستجاب نے پرسوچ انداز میں سوال کیا۔ یہ اس لیے کہ یہ پیر صاحب بڑے پہنچے ہوئے ہیں، رخسار نے اپنے تئیں بڑی عقل مندی سے جواب دیا۔ کہاں پہنچے ہوئے ہیں؟ مستجاب نے نہ سمجھتے ہوئے کہا۔ ادن کا دل کیا اپنا سر پیٹ لے۔ دیکھو، یہ تم پہلی دفعہ دیکھ رہی ہو، لیکن ہمارے معاشرے میں اس طرح کے کئی پیر ہیں جو اسی طرح اپنے مریدوں سے اپنا احترام کرواتے ہیں۔ ادن نے اسے سمجھانا چاہا۔ لیکن یہ اپنا احترام کیوں کروا رہے ہیں؟ مستجاب کی سوئی ادھر ہی اٹکی ہوئی تھی۔ ادن اس کے سوالوں سے تنگ آ گیا۔ یہ لوگ اللہ کے قریب ہوتے ہیں، اس لیے یہ لوگ ان کا احترام کرتے ہیں، رخسار نے وضاحت دی۔ لیکن ہمارا اسلام تو سب کو برابر کہتا ہے اور یہاں پر تو کوئی برابری نظر آ ہی نہیں رہی، مستجاب نے لوگوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ پیر ہمارے برابر تو نہیں ہے نا، یہ تو ہم سے نیک ہیں، رخسار نے مسکراتے ہوئے جیسے اس کی عقل پر ماتم کیا۔ آپ کو کیسے پتا کہ ہمارے برابر نہیں ہے؟ یہ تو اللہ کو پتا ہوتا ہے نا،
हमें उन्होंने कुर्सियां पेश कर दी इसलिए कि हमारा स्टेटस हाई है, और ये गरीब लोग नीचे बैठे हुए हैं। ऐसे कोई अल्लाह के करीब कैसे जा सकता है जो खुद ही इस्लाम के बुनियादी असूलों की नफी कर रहा है। मुस्तजाब ने पूरे अफसोस लहजे में कहा तो रुखसार भी उसे देखने लगी, जबकि उदन हैदर उसकी सोच पर अंदर ही अंदर बहुत खुश हो रहा था। चलो छोड़ो मुस्तजाब, मेरा तो सर दर्द करने लग गया है तुम्हारे इन सवालों से, रुखसार ने तंग आकर कहा। ये सब देखते हुए नहीं दुखता आपका सर? उसने उल्टा सवाल किया तो रुखसार उस लम्हे को कोसने लगी जब वो उनके साथ आई थी, जबकि अदन हैदर तो पहले तो बहुत बेजार बैठा हुआ था, अब मुस्कुराने लगा। इसी अवस्था में एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ तो सब उसकी ताज़ीम में खड़े हो गए। हल्की हल्की फ्रेंच कट दाढ़ी में वो नौजवान उनकी तरफ मुतवज्जे हुआ, क्योंकि वो दोनों उसकी ताज़ीम में खड़े नहीं हुए थे, जबकि रुखसार खड़ी हो गई थी। उसने पहले अदन का और फिर मुस्तजाब का गहरी नजरों से जायजा लिया। जी, आपकी तारीफ? वो मुखातिब तो उदन से था, लेकिन नजरें मुस्तजाब पर थीं। अदन हैदर। जी, आप कौन? अदन हैदर को अंदाजा तो हो गया था कि वो पीर का बेटा है, लेकिन फिर भी पूछ बैठा। मैं पीर रफीउद्दीन का बेटा शमसुद्दीन हूँ, खुशी हुई आपसे मिलकर। उसने मुसाफिर के लिए हाथ बढ़ाया तो अदन ने नाचार अपना हाथ भी आगे बढ़ा दिया। छोटे पीर साहब, ये मलिक अल्लाह दाद के पोते और पोती हैं। एक आदमी ने आगे बढ़कर कहा तो शमसुद्दीन ने सर हिला दिया। चलें, अंदर चलकर बैठते हैं। उसकी निगाहें भटक भटक कर मुस्तजाब पर जा रही थी, जिसको अदन ने बड़े अच्छे तरीके से नोट कर लिया। नो थैंक्स, हम अभी निकलने लगे हैं, वो नागवारी से कहते हुए मुस्तजाब के कंधों पर शॉल ठीक करने लगा। चलो, वो ये कहते हुए वहां से उठ खड़ा हुआ, जिस पर शमसुद्दीन ने अपनी बात रद्द करने पर उसे हैरत से देखा, तो वो इतनी इज्जत अफजाई पर वहां से चला गया। थोड़ी देर तो बैठने दो, दादा जान को आ लेने दो, फिर चलते हैं। मुस्तजाब उसे देखते हुए बोली तो उसने शमसुद्दीन को देखा, जो दूर बैठकर भी मुस्तजाब को देख रहा था। मैंने कहा ना चलो, वो ये कहता हुआ उसका हाथ पकड़कर गाड़ी तक ले आया, जबकि वो हमन्नक बनी उसे देखती रही, और रुखसार बेचारी उनके पीछे चल दी। वो उनके साथ आकर सख्त बदमजा हुई थी। क्या तुम्हें नहीं महसूस हो रहा था कि उसकी नजरें मुसलसल तुम पर ही थी? वो गाड़ी में बैठती आहिस्तगी से बोला। अब यहाँ पर ज्यादातर लोग हैं ऐसे देखते हैं, तो अब इसमें मैं क्या करूं? लोगों के डर से कहीं आना जाना ही छोड़ दूं? वो मुंह बनाकर बोली। मेरा बस चले तो मैं सबसे छुपाकर अपने आप में ही कहीं छुपा लूं, ताकि कोई गंदी नजर तुम पर पड़ ही ना सके। वो उसे देखकर बस सोच कर रह गया, जबकि इसका मूड खराब हो चुका था। थोड़ी देर बाद मलिक अल्लाह दाद बख्शियों के साथ गाड़ी की तरफ आए। बेटा, गाड़ी में क्यों आ गए? दादा ने गाड़ी में बैठते ही सवाल किया। दादा जान, आपको पता है मुझे इस तरह का माहौल नहीं पसंद, जहां पर इंसानों की इस कदर तफरीक हो। ये लोग इस्लाम का क्या प्रचार करेंगे जो खुद उसके बुनियादी नुकात से कोसों दूर हैं। ये कहते हुए उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी। मुस्तजाब ने सताइशी नजरों से अपने शौहर को देखा। बेटा, हम तो दरबार सलाम करने आए थे, इन आजकल के पीरों से मिलने नहीं, मलिक अल्लाह तात ने एक हंकारा भरते हुए कहा। वो घर लौटे तो काफी रात हो चुकी थी। उदन तो सुबह का निकला हुआ था, काफी थक गया। आते ही वो सोने के लिए लेट गया, जबकि मुस्तजाब अस्पताल से कुछ जरूरी फाइल्स खरीद ले आई थी, उनको देखने लग गई। अगर तुमने रोशनी में काम करना है तो दूसरे कमरे में चली जाओ, ये कहकर उसने लाइट ऑफ कर दी, जिस पर मुस्तजाब अपने दांत कचकचा कर रह गई। फिर उठकर अपने पहले वाले कमरे में आ गई, जबकि वो करवटें बदलता रहा। थकावट के बावजूद नींद नहीं आ रही थी। वो लाशऊरी तौर पर मुस्तजाब का मुंतजर था, जिसको देखने की ख्वाहिश के अलावा दिल को कोई दूसरा काम ही नहीं था। दिल के हाथों मजबूर होकर उसके कमरे की तरफ गया तो वो मोहतरमा बड़े आराम से सो रही थी, जबकि आसपास कुछ फाइल्स बिखरी हुई थीं। मेरी नींदें हराम करके कितने सुकून से सो रही है, वो खुद कलामी करता हुआ उसके करीब आया। एक दो दफा बुलाने पर भी उसने ना सुना तो उसने कंधे से पकड़कर उसे हिलाया। उसने हड़बड़ाकर एकदम से आंखें खोली। चेहरे पर आए बाल और खौबीदा आंखें कुछ और ही छप दिखा रही थीं। अदन हैदर का दिल अपने मामूल से हटकर धड़कने लगा। तुम जाओ, मैं इधर ही सो जाती हूँ, ये कहकर उसने फिर आंखें बंद कर लीं। जान बूझकर कहानियां बनवाओगी, उठो शाबाश, ये कहते हुए उसने उसे पकड़कर खड़ा कर दिया तो उसके कंधे से आ लगी, जिस पर उदन ने खुद को कंपोज करने के लिए गहरा सांस खारिज किया। क्या है उदन, क्यों तंग कर रहे हो मुझे, ये कहते हुए दोबारा बेड पर दराज हो गई तो अदन हैदर ने ना चाहते हुए भी उसे उठा लिया, जिस पर उसकी आंखें पूरी की पूरी खुल गईं। छोड़ो मुझे, मैं चली जाती हूँ, वो सड़क बेजारी से बोली। कितनी दफा बोला है, शराफत से तो तुम पर किसी बात का असर ही नहीं होता,
یہ کہتے ہوئے اس نے اسے نیچے اتار دیا تو وہ اپنی آنکھیں ملتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف بڑھی، جبکہ گیلری میں کھڑا عدن حیدر سگریٹ سلگاتے ہوئے خود بھی سلگ رہا تھا۔ اسے میں کیوں بتا دوں میں نے اسے کتنا چاہا ہے؟ بتایا جھوٹ جاتا ہے کہ سچی بات کی خوشبو تو خود محسوس ہوتی ہے۔ میری باتیں میری سوچیں، اسے خود جانے دو، ابھی کچھ دن مجھے میری محبت آزمانے دو۔ عدن حیدر اسموکنگ نہیں کرتا تھا، لیکن اب وہ ٹینشن میں کبھی بھی سگریٹ لے لیتا تھا، لیکن کچھ دنوں سے وہ چین اسموکر بنتا جا رہا تھا۔ مستجاب کو نیند بالکل نہیں آ رہی تھی۔ اس نے گیلری کا دروازہ کھلا دیکھا تو اسے سمجھ آ گئی کہ وہ ادھر کھڑا کیا کر رہا ہے۔ کچھ سوچتے ہوئے اٹھی بھی لیکن پھر لیٹ گئی، لیکن کافی دیر بعد بھی وہ نہ آیا تو وہ بے ساختہ اٹھ کر گیلری کی طرف گئی، جہاں وہ کھڑا سگریٹ کے گہرے کش لگا رہا تھا۔ اگر یہی کچھ کرنا تھا تو پھر مجھے کیوں اٹھایا؟ اب مجھے نیند ہی نہیں آ رہی، وہ منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی تو ایک لمحے کے لیے اس نے دیکھا، پھر سگریٹ کو بجھا کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ تمہیں نیند نہیں آ رہی تو میں کیا کروں؟ لوریاں سناؤں؟ لہجے میں ہلکا سا طنز تھا جس پر وہ سخت بدمزہ ہوئی۔ ایک تو مجھے اٹھا دیا، اوپر سے طنز کر رہے ہو، وہ منہ بناتے ہوئے بولی۔ رات کی تاریکی میں اس کے پاس کھڑی اس سے باتیں کر رہی تھی اور عدن حیدر اس کے فراق میں جل رہا تھا۔ میں نے کون سا تمہیں رومانس کرنے کے لیے اٹھایا ہے؟ میں نے تمہیں اس لیے اٹھایا کہ اپنے کمرے میں آ کر سو، صبح کوئی دیکھے گا پھر باتیں بنیں گی، اور میں نہیں چاہتا کہ کوئی ہمیں ڈسکس کرے۔ عدن حیدر نے سنجیدگی سے کہا، میرے ساتھ رومانس کا کیا کام؟ وہ اس کی رومانس کی بات پر اٹک گئی، جس پر وہ خاموش ہو گیا۔ ویسے خڑوس، تم اپنی بیوی کے ساتھ رومانس کرتے کیسے لگو گے؟ جب شادی کرو گے تو چھوٹی سی ویڈیو تو بنا کر بھیجنا۔ وہ اپنے روم میں بولے جا رہی تھی، بغیر یہ دیکھے کہ اس کی باتوں سے عدن حیدر کا دل کا کیا حال ہو رہا تھا۔ باتیں کرتے کرتے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو ایک لمحے کے لیے ٹھٹک گئی۔ کیا ہوا عدن؟ وہ بے ساختہ پوچھ بیٹھی۔ کچھ نہیں، تم جاؤ یہاں سے، وہ سرد مہری سے بولا۔ کہیں مجھ سے کوئی محبت تو نہیں ہو گئی تمہیں؟ آخر کو وہ ایک لڑکی تھی، لمحے کے 1000ویں حصے میں اس بات کی تہ تک پہنچ گئی، جس پر عدن اسے الزام دینے والی نظروں سے دیکھنے لگا۔ پھر کچھ سوچتے وہ اس کے قریب آیا، اتنا کہ اس کی سانسیں مستجاب کو اپنی سانسوں میں گھلتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ فرض کرو اگر ہو گئی ہو تو؟ اپنی پیشانی اس کے پیشانی پر ٹکاتے ہوئے بولا۔ مستجاب کا رنگ ایک دم فک ہوا۔ تم کیا کہہ رہے ہو عدن؟ مستجاب فتماتی کیفیت میں بولی تو عدن نے اسے اپنی باہوں میں قید کر لیا۔ اس نے نکلنا چاہا لیکن اس نے گرفت مزید مضبوط کر لی۔ عدن چھوڑو مجھے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ پرزور احتجاج کر رہی تھی، وہ اپنے اوپر قابو کھو رہا تھا۔ بہت برے ہو تم، مستجاب یہ بولی تو اسے احساس ہوا۔ ایک دم سے اس نے اپنے آپ کو سنبھالا، اس کو چھوڑ دیا۔ یہ رومانس کی بہت ہی ہلکی سی جھلک تھی جو میں اپنی بیوی سے کروں گا۔ عدن حیدر اس کا ہاتھ پکڑ کے کمرے میں لے آیا اور اس کی ہونک شکل دیکھ بے ساختہ ایک کہکا لگانے لگا، جس پر مستجاب نے کھا جانے والی نظروں سے اسے دیکھا۔ آئندہ ایسا مت کرنا، اس کی آواز میں ایک ڈر تھا جو عدن حیدر کو بخوبی محسوس ہو گیا۔ رات کافی ہو گئی ہے، تم سو جاؤ، یہ کہتے وہ اپنی جگہ پر لیٹ گیا اور اسے بھی اشارہ کیا تو وہ بھی اپنے صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ اس نہج پر تو اس نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ اگر اس شخص کو مجھ سے محبت ہو گئی تو کیا کروں گی، کیونکہ اسے پتا تھا کہ عدن نہایت ہی ضدی انسان ہے۔ عدن نے چونک کر اس کے چہرے پر ہوائیاں اڑتی دیکھی تو خود کو کوسنے لگا۔ ڈونٹ وری، میں مذاق کر رہا تھا، تمہاری مرضی کے بغیر بھی کچھ نہیں ہوگا، یہاں تک کہ چلو چھوڑو۔ عدن اسے تسلی آمیز انداز میں بولا تو وہ بھی چپ کر کے لیٹ گئی، لیکن دل کی حالت عجیب ہو رہی تھی اور عدن حیدر اپنی بے اختیاروں پر خود کو ملامت کر رہا تھا۔ اب اگلا سین۔ میر ارسلان نے عدن کو فون کر کے جائشہ کے اغوا کے بارے میں بتایا تو غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچتا ہوا تیزی سے سیڑھیاں اترنے لگا۔ ہاسپٹل جانے کے لیے مستجاب تیار ہو رہی تھی، عدن کو اتنے غصے میں دیکھ کر اس کے پیچھے چلی آئی۔ حسام، وہ اتنی اونچی آواز میں دھاڑا کہ حویلی کے در و دیوار گونج اٹھے۔ حسام جو اپنے کمرے میں سو رہا تھا اس کی دھاڑ پر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کو صبح صبح کیا ہو گیا؟ وہ اپنی آنکھیں ملتا ہوا کمرے سے باہر آیا تو عدن کو اپنی طرف خشمگین نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پایا۔ کیا ہوا ہے؟ کیوں صبح صبح شور مچا رہے ہو؟ وہ کہتے ہوئے اس کے قریب آیا۔ اس لڑکی کو کیوں اغوا کیا تھا؟ عدن نے سخت لہجے میں پوچھا تو حسام کو پتا چل گیا کہ میر ارسلان نے اسے فون کر کے سب کچھ بتا دیا ہے۔ یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے عدن، وہ ٹی وی پر بیٹھ کے ہماری عزت مٹی میں ملا رہی تھی، اس کا کچھ تو علاج کرنا تھا۔
لیکن تمہارے چہیتے دوست ارسلان نے سب کچھ بگاڑ کے رکھ دیا۔ وہ غصے سے بولا تو عدن کا دل کیا کہ اسے کس کے ایک تھپڑ مارے، لیکن بڑا بھائی ہونے کے ناطے وہ لحاظ کر گیا۔ تو کیا لڑکیوں کو اغوا کرنے سے خاندان کی عزت کو چار چاند لگ جاتے ہیں؟ کیوں کرمنل مائنڈ ہے آپ لوگوں کا؟ یہ بات سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ عدن غصے سے چلایا تو حسام کو بھی غصہ آ گیا۔ تم ان معاملات سے دور رہو، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے، وہ وارننگ دیتے ہوئے بولا۔ تو جبکہ جائشہ کے اغوا کا سن کر مستجاب شوق میں چلی گئی، جبکہ راشدہ ان دونوں کا شور سن کر ادھر ہی آ گئی۔ ورنہ تم مجھے بھی مروا دو گے، مرواؤ مجھے، ادھر نے بھاری لہجے میں کہا۔ تمہیں کیا مارنا، تم تو پہلے ہی اس کی محبت میں مر گئے ہو۔ یہ جو لڑکی سامنے کھڑی ہے نا، اس کی محبت میں تم اندھے ہو گئے ہو، اپنے باپ کے سامنے کھڑے ہو گئے ہو۔ حسام نے شعلہ بھری نگاہوں سے مستجاب اور ادن کو دیکھا تو ادن بھی اسے شعلہ بھر نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ اس کو بیچ میں مت گھسیٹو، میں حق کے لیے کھڑا ہوا ہوں، اپنی بیوی کی محبت میں اپنے باپ کے خلاف نہیں کھڑا ہوا، ادن نے بڑے غصے سے آرام سے کہا۔ اور تم گھٹیا حرکتوں سے باز آ جاؤ، نہیں تو میں خود تمہارے خلاف جانے سے گریز نہیں کروں گا، ادن نے وارننگ دیتے ہوئے انداز میں کہا۔ ادن، تم اپنے بڑے بھائی سے کیسے بات کر رہے ہو؟ راشدہ نے غصے سے بیٹے کی طرف دیکھا تو ادن نے افسوس سے سر ہلایا۔ امی، اگر آپ اسے شروع سے سمجھاتی تو آج یہ نوبت نہ آتی۔ جب سے یہ لڑکی تمہاری زندگی میں آئی ہے، ہم سب کا جینا حرام ہو گیا ہے، اس نے مستجاب کو شعلہ بھر نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ اپنے بیٹے کی غلطیوں پر پردہ ڈال کر مجھ پر کیا الزام لگا رہی ہیں؟ اب تو مستجاب چپ نہ رہ سکی۔ میں الزام کی نہیں، حقیقت کی بات کر رہی ہوں۔ جب سے میرے بیٹے کی زندگی میں آئی ہو، یہ ہم سے اکھڑا اکھڑا رہتا ہے، تسلیم نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا۔ یہ میری وجہ سے نہیں، آپ لوگوں کی حرکتوں کی وجہ سے آپ سے اکھڑا اکھڑا رہتا ہے، وہ غصے سے بولی۔ مستجاب، تم جاؤ یہاں سے، ادن نے مستجاب کو آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ لڑائی مزید بڑھے۔ دیکھ رہے ہو اس لڑکی کی زبان، چھری رکھی ہے اس لڑکی کی زبان پہ۔ اب کہ راشدہ بیگم کا واویلا شروع ہو چکا تھا۔ زبان کی بات آئی تو بات بہت دور تک جائے گی راشدہ، تمہاری زبان سے دیے گئے جو زخم ہوتے ہیں نا، چھری سے بھی زیادہ تیز ہوتے ہیں، اس لیے میرے بیٹی کی زبان گننا بند کرو۔ شور کی آواز سن کر تسلیم بھی ادھر آ گئی اور مستجاب کا نام لینے پر غصے میں آ گئی۔ میری تو صرف زبان ہی تیز ہے نا، اور تم دونوں ماں بیٹیاں تو پوری کی پوری جادوگرنیاں ہو، مردوں پر ایسا جادو چلاتی ہو کہ بس تمہارے ہو کر رہ جاتے ہیں۔ راشدہ بیگم کی زبان زہر اگل رہی تھی، جبکہ ادن سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ وہ بات کیا کرنے آیا تھا اور لڑائی کہاں پر چل پڑی تھی؟ تم پر کیوں نہیں چلا ہمارا جادو؟ تسلیم نے بڑے آرام سے سوال کیا۔ اس لیے کہ اللہ نے مجھے تم لوگوں کے شر سے بچایا ہوا ہے، وہ تنزیہ انداز میں بولی۔ امی پلیز آپ جائیں یہاں سے، اور مستجاب تم بھی اپنے کمرے میں جاؤ، پلیز آنٹی آپ بھی جائیں یہاں سے، ادن سب کو باری باری دیکھتے ہوئے بولا۔ اپنی ساس سے کیسے پلیز پلیز کر رہا ہے؟ راشدہ بیگم اپنے بیٹے کو زہر بھری نظروں سے دیکھنے لگیں۔ نہیں جاؤں گی میں یہاں سے، تم میرے بیٹے ہو، مجھ پر اس طرح حکم نہیں چلا سکتے، راشدہ بیگم ان دونوں کو دیکھ کر غصے سے بولیں تو ادن حیدر مستجاب کا ہاتھ پکڑ کر کمرے میں لے گیا۔ تسلیم کو بھی وہاں سے جانے کا اشارہ کیا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس کی ماں کتنی ضدی ہے۔ کیا ضرورت ہے تمہیں بیچ میں بولنے کی، میں بول رہا تھا نا، وہ کمرے میں آ کر مستجاب سے غصے سے بولا۔ یہ مجھ پر روایتی مردوں کی طرح روب جمانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کی والدہ مائدہ میرے اوپر الزام لگا رہی ہیں، میں نے کون سا جادو کیا ہے تم پر، وہ اسے غصے سے دیکھتے ہوئے بولی۔ جادو تو کیا ہے مجھ پر، یہ تو پکی بات ہے، اس کا جھنجھلایا ہوا خوبصورت چہرہ دیکھ کر ادن حیدر کا غصہ ہوا ہوا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ مذاق کر رہا ہوں، وہ شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر اپنی ٹائی باندھنے لگی تو کچھ سوچتے ہوئے اس کے قریب آئی، اور جب دیکھا کہ وہ ٹائی باندھ چکا ہے تو ہاتھ بڑھا کر اس کی ٹائی زور سے اوپر کھینچی، جس سے ادن حیدر کو سانس لینے میں تھوڑی سی دشواری ہوئی۔ یہ عمل اتنا اچانک ہوا تھا کہ وہ حیران ہو کر اسے دیکھنے لگا، ساتھ ہی اسے پکڑ کر اپنے ساتھ لگا لیا تو اس نے ٹائی چھوڑ دی۔ یہ جو خراب کی ہے اس کو ٹھیک کرو، وہ حکمی انداز میں بولا۔ اچھا چھوڑو گے تو ٹھیک کروں گی نا، وہ آرام سے بولی، جس پر ادن نے چونکتے ہوئے اسے دیکھا، کیونکہ پہلی دفعہ وہ کسی بات کے رد عمل میں بڑے آرام سے بولی تھی۔ ادن نے اسے چھوڑ دیا تو وہ ٹائی کو ٹھیک کرنے کے بجائے ساری اتار کے اس کے سامنے کر دی۔ میں بھی مذاق کر رہی تھی، یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر جانے لگی۔ مجھے دیر نہ ہوئی ہوتی تو تمہیں اس بات کی سزا تو ضرور دیتا،
وہ بیزار سا ہو کر جلدی جلدی اپنی ٹائی پھر سے باندھنے لگا کیونکہ آج اس کی بہت ضروری میٹنگ تھی۔ تمہاری والدہ محترمہ نے سارا موڈ خراب کر دیا ہے، اس لیے میں ناشتہ نہیں کر رہی، اور اگر جانا ہے تو جلدی آ جاؤ۔ وہ ہانک لگاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی۔